الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم. وقال الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال الله سبحانه وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال عليه الصلاة والسلام: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل: وما إخلاصها؟ قال: أن تحجزه عن محارم الله. وقال عليه الصلاة والسلام: المؤمنون هينون لينون كالجمل الآنف، إن قيد انقاد وإن أنيق على صخرة استناخة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے دوستوں، عزیز اور بزرگوں، ہمارے یہاں جمع ہونے کی نسبت اس کی بنیاد بہت اونچی ہے. جب سے اللہ نے انسانوں کو بنایا ہے، اس وقت سے اللہ نے ان کے لیے اسباب ہدایت بھی بنائے ہیں، اور اسباب ہدایت میں سب سے بڑا سبب وہ امت کا دعوت کی نسبت پر جمع ہونا ہے. اللہ نے ہمیں یہاں دعوت کی نسبت پر جمع کیا ہے، جس نسبت پر صحابہ کو جمع کیا، جس نسبت پر اللہ رب العزت نے انبیاء کو بھیجا ہے، یہ بہت اونچی نسبت ہے. ہمارا یہاں جمع ہونا اس نسبت پر ہے، اس لیے اس بات کا سب کے دلوں میں خیال اور دھیان رہے کہ ہمارے جمع ہونے کی کوئی بنیاد نہیں ہے سوائے ایمان اور اعمال اور آخرت کے. یہ ہمارے جمع ہونے کی بنیاد ہے، ورنہ امت بہت سی بنیادوں پر جمع ہو رہی ہے. نئے نئے لوگ آتے ہیں اجتماع میں، وہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیں کیا ہوتا ہے، کہ دیکھیں کیا ہوتا ہے، نہیں کوئی میلہ نہیں ہے، کوئی میلہ نہیں ہے، یا کوئی ذاتی مقصد نہیں ہے، یا دنیا مقصود نہیں ہے، بلکہ آخرت مقصود ہے، دنیا مقصود نہیں ہے، اصلاح مقصود نہیں ہے، اعمال مقصود ہیں. ہم اس نسبت پر یہاں جمع ہوئے ہیں، اس لیے بات کو عظمت کے ساتھ اور دھیان کے ساتھ سنا جائے، بات کو سنا جائے عظمت کے ساتھ اور دھیان کے ساتھ، اور اندر اس بات کا یقین ہو کہ یہ جو باتیں ہیں حق ہیں، ورنہ اشکالات پیدا ہوں گے اور شکوک پیدا ہوں گے. کیونکہ شک اور اشکال یہ آدمی کو عمل سے روکے رکھتا ہے، اشکال اشکالات اور شبہات اور شکوک یہ آدمی کو عمل سے روکے رکھیں گے، کیونکہ عمل اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک اندر یقین نہ ہو. اس لیے دعوت پر یقین پورا ہو. تو دعوت کس بات کی ہے؟ کہ دعوت ہے ایمان کی اور دعوت ہے اعمال صالحہ کی. اس پر جتنا یقین ہوگا، اور یقین اتنا ہوگا جتنی اس لائن کی محنت ہوگی. میرے بزرگوں، دوستوں، عزیزوں،
دین لکھنے پڑھنے میں تو آ رہا ہے لیکن دین دعوت میں نہیں ہے اور کلمہ دعوت میں نہیں ہے کہ جب ایمان اور اعمال صالحہ امت کی دعوت میں آئیں گے تو پھر یہ یقین میں آئیں گے. اس لیے ہماری بات کی بنیاد صرف بات پہنچا دینا نہیں ہے بلکہ جو بات کہی جائے اس کو اپنے اندر اتارنے کے لیے دوسروں کو اس کی دعوت دینی ہے. کیونکہ دعوت کا خاصہ ہے یقین کا پیدا کرنا, یہ دعوت کی تاثیر ہے, یہ دعوت کا مقصد ہے کہ ہم دوسروں کو دعوت دے رہے ہیں اپنے اندر اتارنے کے لیے. یہ ایک ایسا مقصد ہے کہ جس پر آدمی جمع رہے گا مرنے تک. کیوں؟ اس لیے کہ ایمان کی کوئی حد نہیں ہے. ایمان اللہ متنہی چیز ہے کہ ایمان کی کوئی انتہا نہیں ہے. کہ جب ایمان کی کوئی انتہا نہیں ہے تو پھر اس کی دعوت کا بھی کوئی منتہا نہیں ہے کہ اتنی اتنی دعوت دے دی, اتنی اتنی بات کہہ دی. یعنی اس کو اپنے اندر اتارنے کے لیے ہم اس دعوت کے ہمیشہ محتاج ہیں. اس طرح ایمان کے محتاج ہیں, ایمان کی دعوت کے بھی محتاج ہیں. اس لیے بات کو دھیان سے سننا ہے اور اس کو اپنے اندر اتارنے کے لیے عالم بھر میں پہنچاتے رہنا ہے. پہنچانا نہیں صرف بلکہ پہنچاتے رہنا, ورنہ پہنچانے کے تو راستے بہت سے ہیں. پہنچانے کے راستے بہت سے ہیں اور لوگ یہ بھی مطمئن ہیں کہ ایمان اور اعمال صالحہ اور اسلام یہ تو بہت پھیل رہا ہے کہ نہیں, پھیلانے کا راستہ ایک ہی ہے. کہ وہ پھیلانے کا راستہ یہ ہے کہ ایمان اور اعمال صالحہ کو مزاج نبوت پر صحابہ کے طریقے پر پھیلاؤ. مزاج نبوت اور صحابہ کا طریقہ, صحابہ نے اس دین میں کیا کیا ہے اور دین امت تک کیسے پہنچایا. اس لیے میرے بزرگ دوستو, اپنے اندر اتارنے کے لیے ہمیں ایمان کی دعوت کو امت میں زندہ کرنا ہے. یہ بنیادی مقصد ہے. ہماری آثار رضوان فرماتے تھے کہ میں اس کام کا نام رکھتا تو تحریک ایمان اس کا نام رکھتا. کہ اپنے ایمان کو حرکت دینے کے, اپنے ایمان کو حرکت میں لانے کے لیے, اپنے ایمان کی قوت کے لیے ایمان کی دعوت ہے. کیونکہ بغیر ایمان کے اعمال نہیں بنتے, بغیر ایمان کے اعمال نہیں ہوتے. امت کے اندر سے ایمان کے, ایمان کے بنانے کا شعور ہی ختم ہو گیا ہے. کہ امت میں ایمان کے سیکھنے کا شعور پیدا کرنا یہ مستقل کام ہے. یہ نہیں کہ مومن تو ہیں ایمان والے پھر ان کو دعوت کی کیا ضرورت ہے. میرے بزرگ دوست ابھی وہ ایمان کی دعوت ہے ایمان والوں کے لیے. ایمان کی دعوت ہے ایمان والوں کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا, ایمان والے تم ایمان لاؤ. کیونکہ اللہ رب العزت کو وہ ایمان مطلوب ہے جس کو اللہ کے یہاں ایمان کہا جاتا ہے. اللہ کے یہاں وہ ایمان مطلوب ہے جسے اللہ کے یہاں ایمان کہا جاتا ہے. آمنوا کما آمن الناس, ایمان ایسے لاؤ جیسا ایمان صحابہ کرام لائے ہیں. کیونکہ صحابہ کا ایمان نمونہ ہے. کہ یہ ایمان کیسے آئے, کہ یہ ایمان صحابہ کی ترتیب پر ایمان سیکھنے سے آئے گا. یہ ایمان آئے گا صحابہ کی ترتیب پر ایمان سیکھنے سے. کہ صحابہ کے ایمان سیکھنے کی کیا ترتیب ہے بتاؤ؟ کہ صحابہ کے ایمان سیکھنے کی ترتیب یہ ہے کہ وہ ایمان والوں کے ساتھ ایمانی حلقے قائم کریں. کہ آؤ بیٹھو, تھوڑی دیر ایمان لے آؤں. یہ بات امت میں سے ختم ہو گئی ہے. اس بات کو امت نے پیدا کرنا ہے کہ امت بنیادی طور پر امت بنیادی چیز کو چھوڑے ہوئے ہے. کہ امت بنیادی چیز کو چھوڑے ہوئے ہے. کیونکہ میرے بزرگ دوستو, عمل کی بنیاد اور عمل کی اساس تو یقین ہے. بغیر یقین کے عمل بنا ہی نہیں کرتا. کہ عمل کی طرف یقین کھینچے گی, کہ عمل کی طرف یقین کھینچے گا, عمل کی طرف یقین کھینچے گا. ورنہ علم, کہ علم تو رہبری کرے گا, دین کی پہچان اور دین کی جانکاری کافی نہیں ہے. بلکہ دین پر عمل کرنے کے لیے, کہ دین پر عمل کے لیے تو یقین شرط ہے. کہ بغیر یقین کے عمل, بغیر یقین کے دین کا جاننے والا ایسا ہے جیسا راستہ جاننے والا مفلوج آدمی ہو. کہ چلنے سے معذور ہے, راستہ جانتا ہے,
کہ دین کو جاننے والے بہت ہیں لیکن دین پر چلنے والے بہت نہیں ہیں، اس میں ایسے یقین کمزور ہیں کہ اسباب کا یقین اعمال میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے، اسباب کا یقین اعمال میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. اس میں سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہم ایمان سیکھیں صحابہ کے طریقے پر، صحابہ کے طریقے پر ایمان سیکھا جائے. صحابہ ایمان کہیں سیکھتے تھے کہ آؤ بیٹھو تھوڑی دیر ایمان لے آؤں، یعنی ایمان کی دعوت ایمان والوں کے درمیان تھی، ایمان کی دعوت ایمان والوں کے درمیان تھی. اور اسلام کی دعوت تو اسلام کی دعوت سارے اقوام عالم کو، تمام اقوام عالم کو اسلام کی دعوت ہے، اور ایمان کی دعوت کے ایمان والوں کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، ایمان والو تم ایمان لاؤ. تو صحابہ کے ایمان کی محنت ایمان والوں کے درمیان، اور اسلام کی دعوت تو اسلام کی دعوت سارے اقوام کو. کیونکہ میرے بزرگوں دوستو عزیزو، ایمان کی وجہ سے اسلام ان میں مشاہدے کا تھا. مشاہدے کا کیا مطلب ہے؟ کہ نظر آنے والا اسلام، تو اسلام نظر آنے والا، مسلمان کی زندگی اسلام ہے، کہ مسلمان کی زندگی کا نام اسلام ہے. ورنہ لکھا ہوا اسلام تو بہت ہے، کہ اسلام مشاہدے کا اور اسلام مطالعے کا، کہ مطالعے کے اسلام کے لیے تو ایمان شرط نہیں ہے. کتابوں میں اسلام ہوگا لیکن مسلمان کی زندگی میں اسلام ہو، کہ مسلمان کی زندگی میں اسلام ایمان کے بقدر ہوگا، کہ مسلمان کی زندگی میں اسلام ہوگا ایمان کے بقدر، کہ جتنا ایمان جتنا اسلام. اس لیے کہ ایمان اللہ تعالی کے حکموں پر قدم اٹھانے میں دنیا کے ضائع ہونے کا خطرہ نہیں پیدا ہونے دے گا. کہ ایمان عمل کی بنیاد ہے، یہ ایمان کی دعوت ایمان والوں کے درمیان زندہ ہو، یہ ہماری محنت کا پہلا قدم ہے، ہماری محنت کا پہلا قدم ہے یہ کہ ایمان والوں میں ایمان کی دعوت زندہ ہو، تاکہ اسلام کہ اسلام مشاہدے کا آوے کہ اسلام مطالعے کا، کہ مطالعے کا اسلام تو کتابوں میں رہے گا، اور مشاہدے کا اسلام کہ سارے تمام اقوام کے لیے دعوت بنے گا کہ دیکھو یہ اسلام ہے مسلمان کی زندگی. تو لوگ اسلام کو قبول کریں گے اس لیے کہ انہیں تمام مذاہب مردہ بتائے گئے ہیں اور اسلام زندہ مذہب بتایا گیا ہے، کہ اسلام زندہ مذہب ہے، سارے مذاہب مردہ ہیں. کہ زندہ اسلام کسے کہیں؟ کہ زندہ اسلام وہ ہے جو مسلمان کی زندگی میں ہو، عملی اسلام. یہ عملی اسلام ایمان کے بغیر نہیں آئے گا، کہ ایمان اعمال کو اندر کا تقاضا بنا دے گا، ایمان اعمال کو اندر کا تقاضا بنا دے گا. کہ ایمان کسے کہتے ہیں؟ کہ ایمان کہتے ہیں کسی کی بات کو اس کہنے والے کے اعتماد پر یقین ہی ماننا، کسی کی بات کو اس کہنے والے کے اعتماد پر یقین ہی ماننا. جتنی خبریں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، ان تمام خبروں کو آپ کے اعتماد پر یقینی ماننا، یہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ایمان اس کو کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے جو کچھ لے کر آئے ہیں، اس سب کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتماد پر یقینی ماننا. یہ یقین سیکھا جائے، یہ یقین دعوت سے نہیں آتا، یہ ایمان اور یقین دعوت اور دعا سے آتا ہے، دعوت اور دعا سے یہ ایمان بنا کرتا ہے. مثلاً دعائیں ملیں گی ایمان کو مانگنے کی، اب تو ایمان کو مانگا نہیں جاتا، کیونکہ ایمان کے دعوے نے ایمان کی دعوت سے بھی روک دیا ہے، ایمان کی دعا سے بھی روک دیا ہے، ایمان کی دعوت سے بھی روک دیا. کس نے؟ کہ ایمان کے دعوے نے، دعوے پیدا ہو گیا ایمان کا کہ ہم تو ایمان والے ہیں،
اس سے امت میں یہ غلط فہمی پیدا ہوئی کہ دعوت تو غیروں کے لیے ہے محض، کہ دعوت محض غیروں کے لیے ہے. یعنی میرے بزرگ دوستو عزیزو، ایمان کی دعوت تو ایمان والوں کے درمیان چلے گی، ان میں اسلام ایسا عمل اسلام آئے گا کہ پھر اسلام کی دعوت سارے عالم کو دی جائے گی کہ دیکھو یہ اسلام ہے. صحابہ کرام نے یہ ایمان سیکھا ہے، تعلمنا الایمان قبل ان نتعلم القرآن، کہ ہم نے ایمان سیکھا پہلے قرآن بعد میں. کیا مطلب ہے کہ قرآن بعد کا مطلب یہ نہیں ہے کہ قرآن سیکھا ہی نہیں ایمان سیکھنے تک، بلکہ وہاں قرآن کا سیکھنا قرآنی احکامات پر چلنے کو کہتے تھے. یہ قرآن سیکھ گیا ہے کہ قرآن نے اس کو حرام سے، کہ قرآن کے حرام، قرآن میں جو چیز حرام تھی ایمان نے اس کو اس حرام سے اس کو روک دیا ہے. یعنی ہم کو قرآن پر ایمان لائے، کہ کیا مطلب ہے قرآن پر ایمان لانے کا؟ کہ قرآن پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن نے جو کہا وہ ہوا کہ نہیں. ایک صحابی نے جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے غیبت کر دی تو آپ نے فرمایا کہ تو قرآن کے ساتھ کھیل رہا ہے، تحزب بالقرآن، کہ تو قرآن کے ساتھ کھیل رہا ہے، قرآن کو تو نے کھیل بنایا ہے. اس نے عرض کیا رسول اللہ میں تو قرآن پر ایمان لایا، تو آپ نے یہ فرمایا کہ وہ شخص قرآن پر ایمان نہیں لایا، وہ شخص قرآن پر ایمان نہیں لایا جو قرآن کے حرام کو اپنے عمل سے حلال ثابت کر رہا ہے. حرام کا مطلب حرام ہونا نہیں ہے، حرام کا مطلب حرام سے بچنا ہے. یہاں حرام ہے حرام ہے، کہ اگر یہ مسلمان کی زندگی میں نہیں ہے تو یہ حرام ہے، بے شک یہ حرام ہے. کیوں؟ کہ مسلمان اس سے بچے گا، اور اگر مسلمان اس سے نہیں بچ رہا ہے تو پھر یہ مسلمان کہ یہ قرآن کو اس نے تسلیم نہیں کیا ہے، کہ قرآن کو تسلیم کر لو کہ یہ ہمارا امام ہے، کہ امام کے خلاف مستجب کوئی کام کرے گا تو اس کا عمل بگڑے گا. تو آپ نے صاحب فرمایا ما آمن بالقرآن من استحل محارما، کہ جو شخص قرآن کے حرام کو حلال سمجھ رہا ہے وہ قرآن پر ایمان نہیں لایا. ایمان یہ سکھلایا گیا ہے ایمان کے مجلسوں میں، تو پھر یہ عمل اندر کا تقاضا بن گئے. پھر عمل کیا بنے؟ کہ اعمال اندر کا تقاضا بنے، کہ پھر اعمال کی رغبت اندر پیدا ہوئی، اور ایسی رغبت پیدا ہوئی کہ اس ایمان نے اللہ کے حکموں پر جان دلوا دی، اللہ کے حکم پر جان دلوا دی. کیونکہ اعمال کی بنیاد اور اساس وہ یقین ہے میرے بزرگ دوستو، صرف معلومات سے عمل نہیں بن سکتا. کیونکہ دین کے معلوم تو بہت سو ہے، نماز فرض سے جانتے ہیں، لیکن نماز کی فرضیت پوری ہو رہی کہ نہیں کہ نہیں؟ بہت سے جاننے والے نماز نہیں پڑھتے، اس کے وعدوں کی بھی خبر ہے، نماز چھوڑنے کی وعدوں کی بھی خبر ہے، مگر نماز نہیں ہے. کہ ایمان، اتنا ایمان سیکھنا فرض ہے جو آدمی کو حلال سے بچا، جو آدمی کو حرام سے بچا لے اور حکموں پر کھڑا کر دے، اتنا ایمان سیکھنا فرض ہے. اس ایمان کے سیکھنے کی فرضیت ہی ختم ہو گئی امت میں سے، کہ ایمان سیکھنا فرض ہے. صحابہ کرام نے یہ یقین سیکھا، تو اعمال ایسا اندر کا تقاضا بنے کہ جس وقت جو حکم آیا پورا ہوا، جو حکم جس وقت آیا وہ حکم پورا ہو گیا، اس حکم کو ٹالا نہیں گیا کہ بعد میں دیکھیں گے، یا حالات ابھی نہیں ہیں، ابھی حالات دن میں چلنے کے نہیں ہیں، کہ نہیں. میرے بزرگ دوستو عزیزو، ایک تو دین ہوتا ہے حکم کا، ایک دین ہوتا ہے حالات کا، ایک دین ہوتا ہے ماحول کا، کہ ہمیں حکم کا دین چاہیے، ماحول کا دین، کہ ماحول کا دین وقتی ہوتا ہے اور حالات کا دین بھی وقتی ہوتا ہے. بہت سے لوگوں کو ان کے حالات دین پر لے آتے ہیں، اور جب حالات ختم ہو جاتے ہیں تو پھر واپس ہو جاتے ہیں، کہ حالات ٹھیک ہو گئے، کہ دین تو حالات ٹھیک کرنے کے لیے ہے،
کہ نہیں دین حالات ٹھیک کرنے کے لیے نہیں ہے، دین تو حکم کے لیے ہے، اللہ رب العزت راضی ہو کر حالات ٹھیک کر دیں گے، وعدہ ہے. اللہ کو سمجھے کہ دین حالات ٹھیک کرنے کے لیے ہے تو وہ دین پر آوے حالات ٹھیک کرنے کے لیے. اگر حالات ٹھیک ہو جائیں تو پھر وہ دین چھوڑ دے کہ حالات ٹھیک ہے، اور اگر حالات ٹھیک نہ ہو تو پھر وہ دین چھوڑ دیں کہ ہم نے دین سے بھی دین کا بھی تجربہ کر لیا ہے، ہمارے حالات دین سے ٹھیک نہیں ہوئے. یعنی میرے بزرگ دوستو، حالات کا دین بھی وقتی ہے اور ماحول کا دین بھی وقتی ہے. اصل جو دین ہے وہ حکم کا دین ہے، اصل دین حکم کا دین ہے. تو حکم کا دین کا کیا مطلب ہے؟ کہ جو حکم آئے براہ راست عمل میں آئے، کیونکہ ایمان اعمال کے لیے برتن کی طرح ہے، کہ جو حکم آئے گا کہ محفوظ ہو جائے گا. صحابہ کرام نے یقین سیکھتے رہے اور اللہ کی طرف سے احکامات آتے رہے، صحابہ ایمان سیکھتے رہے اور احکامات آتے رہے، تو جو حکم آیا براہ راست کہ براہ راست عمل میں آیا، کیونکہ ایمان سیکھا جا رہا تھا. آؤ بیٹھو تھوڑی دیر ایمان لے آئے، یہ صحابہ کا معمول صحابہ کے ساتھ ہے کہ آؤ بیٹھو تھوڑی دیر ایمان لے آئے. تو اس طرح یقین سیکھا جا رہا تھا کہ کوئی حکم ضائع نہیں ہوتا تھا. صحابہ کرام کو کہ اتنی خبر کر دی گئی کہ شراب حرام ہو گئی، اس خبر نے شراب کو وہاں سے نکلوایا جہاں شراب تھی، مٹکوں میں تھی یا گلاسوں میں تھی یا منہ میں تھی، یہاں تک کہ پیٹ میں بھی جو شراب چلی گئی تھی صحابہ نے اس کو قے کیا. تو حکم آ گیا ہے کہ حکم تو بعد میں آیا، ہم تو پہلے دے چکے تھے کہ نہیں، جب ایمان آئے گا تو ایمان ہر عزم کو حرام سے بچائے گا، کہ ایمان دل میں ہے تو ہر عزم حرام سے بچے گا، ہر عزم حرام سے بچے گا. کہ ایمان آ گیا ہے، لہذا شراب کو کہ شراب کی حرمت آئی ہے، شراب کو معدے سے نکالو، پہلے شراب پی اور جتنی ہوئی تھی اس کو قے کی. کیوں؟ اس لیے کہ ایمان آ گیا ہے، کہ ایمان ہے کہ اب جو حکم آئے گا پورا ہوگا، حکم ٹالا نہیں جائے گا. کہ بغیر ایمان کے دین ٹال دیا جائے گا کہ ہمارے حالات دین پر چلنے کے نہیں ہیں. لوگ دنیا میں حالات کو دیکھ کر چلیں گے، حکم کو دیکھ کر نہیں چلیں گے. تو جو حالات کو دیکھ کر چلیں گے تو ان کے حالات تو کبھی سدھریں گے نہیں، ہاں جو حکم کو دیکھ کر چلیں گے اللہ ان کے حالات کو ٹھیک کر دیں گے. جو چلیں گے حکم کو دیکھ کر اللہ ان کے حالات کو ٹھیک کر دیں گے. صحابہ کرام نے یہ ایمان سیکھا تو اللہ رب العزت نے اعمال ان کے اندر کا ایسا تقاضا بنا دیا کہ ایک صحابی سن کر گئے اپنے گھر کہ پردہ آ گیا ہے، تو ساری عورتیں فوراً اپنے برقعے کی طرف دوڑی کہ پردے کا حکم آ گیا. کہ جہاں ایمان سیکھا جاتا ہے وہاں حکم ضائع نہیں ہوتے، وہاں تو جو حکم آتا ہے براہ راست عمل میں آتا ہے. جو حکم آتا ہے براہ راست، کہ براہ راست جو حکم آتا ہے عمل میں آتا ہے، اس لیے کہ یقین بنے ہوئے ہیں. تو بنیادی طور پر امت کا پہلا کام یہ ہے کہ وہ ایمان سیکھے صحابہ کی ترتیب پر، تاکہ اعمال اندر کا تقاضا بن جائے. اور اگر ایمان نہ سیکھا گیا تو پھر ایمان دعوے کا ہوگا، اور دعوے کا ایمان کہ ان کو مطمئن رکھے گا. ورنہ ایمان کی تو علامتیں ہیں، اذا سرت کا حسنت کا وساعت کا سیاحت کا فانت مؤمن، کہ تجھے نیکی خوش کرے اور گناہ تجھے غمگین کرے تو جان لے کہ تو مؤمن ہے. ہر شخص اپنے بارے میں سوچ سکتا ہے کہ میرے ایمان کا کیا حال ہے، کہ اس کو اس کے اعمال، اس کے اندر اعمال کی رغبت، اس نے اللہ کے حکموں کو پورا کرنے کا تقاضا، یہ بتائے گا کہ تیرے ایمان کا کیا حال ہے. کہ اس ایمان کو ایمان کے راستے میں سیکھو، اس ایمان کو ایمان کے راستے میں سیکھو. کہ جب ایمان سیکھا جائے گا تو پھر ایمان کی علامتیں ظاہر ہوں گی، جس طرح نفاق کے نفاق کی علامتیں ظاہر تھیں،
کہ منافق کون ہے کہ جو وعدہ کرے وعدہ خلافی کرے اور بات کرے تو جھوٹ بولے اور خیانت اور امانت رکھو تو خیانت کرے. یہ علامات نفاق ہیں. والوں میں ایمان نہ رہے گا تو پھر علامات نفاق خوبیاں بن جائیں گی. یہ کیا بن جائیں گی؟ خوبیاں. ہاں جو لوگ چوری کریں گے اور خیانت کریں گے اور جھوٹ بولیں گے وعدہ خلافی کریں گے وہ امت کے عقل مند اور ہوشیار کہلائیں گے. جی ہاں. اور جو سچ بولے اور امانت داری سے چلے اسے لوگ بیوقوف کہیں گے کہ یہ زمانے کو جانتا نہیں ہے کہ یہ بیوقوف ہے یہ زمانے کو نہیں جانتا. کہ نہیں یہ علامات نفاق خوبیاں بن جائیں گی اگر ایمان نہ سیکھا گیا. علامات نفاق خوبیاں بن جائیں گی اگر ایمان نہ سیکھا گیا. لیکن ایمان سیکھو تاکہ علامات کہ ایمان کی علامات ظاہر ہوں. کہ ایمان کی علامت سب سے پہلی یہ ہے کہ ایمان اس کے اندر اللہ کے حکموں کا تقاضا پیدا کرے گا اور اس کے اندر تقوی پیدا کرے گا. اس کے اندر تقوی پیدا کرے گا ایمان. کہ ایمان ہی ہے جو اس کو حرام سے روک دے گا چاہے وہ حرام کا ایک لقمہ کیوں نہ ہو. تو حرام کا ایک لقمہ کیوں نہ ہو کہ نہیں جی میرا ایمان اس کو گوارا نہیں کرتا. کہ مومن کو حرام سے کہ مومن کو حرام سے اس کا ایمان روکے گا چاہے وہ حرام کا ایک لقمہ کیوں نہ ہو. کیوں؟ اس لیے کہ میرے بزرگو دوستو اگر تقوی نہیں اختیار کیا گیا تو پھر اعمال بگڑیں گے حرام سے اور حرام آئے گا زندگی میں یقین کی کمزوری سے. پھر یہ غذائیں اعمال کو بگاڑیں گی. یہ غذائیں اعمال کو بگاڑیں گی. یہ عمل کر کے اللہ سے مانگے گا اور اس کے اعمال کے بعد اس کی دعائیں اس پر رد کی جائیں گی. اس کی دعائیں کیا ہوں گی؟ کہ اس کی دعائیں اس پر رد کی جائیں گی کہ اللہ لک الاجابہ تیرے لیے قبولیت کہاں سے ہو جائے. کھانا حرام پہننا حرام اور کہہ رہا ہے یا ربی یا ربی یا ربی اے میرے رب اے میرے رب پکارا رب کو لیکن اسباب دعا نہیں ہے. کہ اسباب دعا کیا ہے؟ کہ اسباب دعا میں سب سے پہلی چیز تقویٰ ہے. استعینوا بالصبر والصلاة کہ نماز سے پہلے صبر کو لائے ہیں کہ پہلے تم تقویٰ اختیار کرو تو پھر تمہاری نماز اس قابل ہوگی کہ تم نماز کے ذریعے استعانت کر سکو. کہ پہلے صبر ہو. یہ صبر نہیں ہے. یہ کیا مطلب ہے صبر نہ ہونے کا؟ کہ نماز تو ہے لیکن کمائیاں حلال نہیں ہیں. اور کمائیاں حلال کیوں نہیں ہے؟ کہ کمائیاں یہ حلال نہیں ہیں کہ اسباب کے یقین کے راستے سے حرام اسباب کا حرام داخل ہو رہا ہے. کہ سود آ رہا ہے اسباب کے راستے, جھوٹ آ رہا ہے اسباب کے راستے, اور خیانت آ رہی ہے اسباب کے راستے, اور دھوکہ اور غشش آ رہی ہے اسباب کے راستے. اسباب کے یقین کے راستے سے سارا حرام آ رہا ہے تو جو حرام حکموں کو توڑنے کے راستے سے آ رہا ہے کہ اس کے حالات عبادات سے کبھی دور نہیں ہوں گے. کہ جب حرام کہ جب زندگی میں حرام آئے گا اس حرام سے جو حالات خراب ہوں گے وہ عبادات سے ٹھیک نہیں ہوں گے. کہ معاملات کی لائن کی خرابیوں سے جو پریشانی آئیں گی وہ عبادات سے دور نہیں ہوں گی. پتاجی کہ میں تو نماز پڑھتا ہوں. کہ نہیں اپنی نماز کو تو بنا لے پہلے کیونکہ تیری زندگی میں صبر نہیں ہے. تیری حرام کمائی نے تیری نماز کو بگاڑا ہوا ہے. اس لیے نماز سے پہلے صبر کو لائے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. صبر پہلی نماز بعد میں. کہ تیرے صبر سے تیری نماز بنے گی. اسی طرح بزرگو دوستو ایمان کی علامتوں میں سب سے پہلی علامت تقویٰ ہے. کہ تقویٰ کیا مطلب ہے؟ کہ تقویٰ اس کے اندر اللہ کا تنہائی کا خوف پیدا کرے گا. کہیں گے خوف تنہائی کا خوف کہ تنہائی میں اللہ سے ڈرے. کہ اپنے تقوی میں اخلاص پیدا کرو. کہ اس کے بعد میں کریں گے.
تو یہ تقوی کے تقوی نہیں ہے یہ, کیونکہ تقوی کسے کہیں تو تقوی کہتے ہیں خالص اللہ سے ڈرنا, خالص اللہ سے ڈرنا یہ تقوی ہے, جو ایمان کی پہلی علامت ہے کہ ایمان آئے گا تو تقوی یقیناً آئے گا, ایمان آئے گا تو تقوی یقیناً آئے گا, اور تقوی اس کو حرام سے بچائے گا, اور جب تقوی اس کو حرام سے بچائے گا تو اللہ رب العزت اس کے لیے راستے کھولیں گے. من یتق اللہ یجعل له مخرجا, میرے بزرگ دوستو ہمارے پاس تو صرف اسباب کے راستے ہیں, ہم اس کے علاوہ کوئی راستہ جانتے بھی نہیں ہیں, اس لیے کہ ہمارے عقیدے بگڑ چکے اور عقیدے یہ بن گئے ہیں کہ اللہ نے کرنے کے لیے اسباب بنائے ہیں, تو محنت اسباب پہ کرو, اللہ سے مانگو کہ نہیں اللہ نے مسلمان کے لیے کرنے کا راستہ تقوی رکھا ہے. نہیں تقی اللہ یجعل له مخرجا, کہ ہم تقوی پر اس کے راستہ بنا لیں گے. کہ راستہ کیسے بنانے, کہ راستہ بنانے کا ان کو اختیار ہے, وہ چاہیں گے تو اسباب کے راستے سے لائیں گے, وہ چاہیں گے تو بغیر اسباب کے اپنی مدد سے لائیں گے, دونوں راستے ہیں. وہ اسباب کے محتاج بھی نہیں ہیں اور ان کی سنت کہ وہ اپنی سنت کے پابند بھی نہیں ہیں. ہاں ایک ان کی سنت ہے, ایک ان کی قدرت ہے. سنت اسباب ہے اور قدرت کے قدرت اللہ کی ذات میں ہے, قدرت سنت کی پابند نہیں ہے, قدرت سنت کی پابند نہیں ہے کہ اللہ غلہ زمین صحیح دیں گے اور اللہ رب العزت یعنی بچہ ماں کے پیٹ صحیح دیں گے اور اللہ رب العزت پانی آسمان صحیح برساویں گے اور اللہ روشنی سورج صحیح دیں گے, کہ نہ اللہ اس کی پابند نہیں ہے. جو قدرت وہ ہے جس کے اسباب پابند ہوں, وہ قدرت نہیں ہے جو اسباب کی پابند ہو. قدرت اس کو کہتے نہیں جو اسباب کی پابند ہو. سب سے پہلی بات تو بزرگوں دوستو یہ ہے کہ اندر کا یقین ہی بگڑا ہوا ہے, کہ اس یقین کے بگڑنے پر تقوی کا راستہ ہی نہیں ملے گا. جب تقوی کا راستہ نہیں ملے گا تو پھر اللہ رب العزت کی طرف سے تقوی والا راستہ کھلے گا بھی نہیں, تقوی کا راستہ کھلے گا نہیں. تو تقوی کے بغیر تقوی کا راستہ نہیں کھلے گا اور ایمان کے بغیر تقوی نہیں ہوگا. نہیں تق اللہ یجعل له مخرجا, کہ اللہ رب العزت تقوی پر اس کے لیے حرام سے نکلنے کا راستہ بنائیں گے. یہ اللہ کا وعدہ ہے, یہ اللہ کا وعدہ ہے, اور اللہ اپنے وعدے کو پورا کرنے والے ہیں. یقینی بات ہے, یہ مومن کا ایمان ہے کہ اللہ اپنے وعدے کو ضرور پورا کریں گے. لیکن ایمان سیکھیں تو تقوی آوے اور تقوی حرام سے بچاوے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی بھوک میں ان کے خادم نے ایک لقمہ کھلا دیا کہ شدید بھوک لگی ہوئی تھی, ایک لقمہ کھایا اور پوچھا کھانا کہاں سے لائے, کہ کہانت کی آمدنی. کاہن تھا پہلے, کہانت کیا کرتا تھا, تو جن کے لیے کہانت کی تھی ان کے پاس میرا حق پڑا ہوا تھا, میری تنخواہ وہ لے کر آیا ہوں, اس نے جو کھانا خریدا ہے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس لقمے کو اپنے پیٹ سے نکالا, لقمے کو پیٹ سے نکالا, پوری کوشش کی اس کے لیے, قے کرنی چاہیے تو ایک لقمے کی قے نہ ہوئی. تو کیا کریں کہ پانی پیجے, تو پانی سے پیٹ بھر کر پھر قے کی تو وہ پانی کے ساتھ لقمہ باہر آیا. امیر المومنین آپ نے ایک لقمے کی وجہ سے اتنا کچھ کیا, فرمایا کہ اگر یہ میری جان لے کر بھی نکلتا تو میں اس کو نکالتا. کہ اندر ایمان ہے, کہ ایمان کے ساتھ تو حرام ہضم ہو گئے ہی نہیں. وہاں تو ایک لقمہ تھا, یہاں تو زمینیں ہضم ہو گئی. کیوں؟ اس لیے کہ تقوی نہ ہونے کی وجہ سے, تقوی اور ایمان نہ ہونے سے حرام ہلکا ہو جاتا ہے. جتنی حرام چیزیں ہیں وہ ہلکی ہو جاتی ہیں نگاہوں میں. کہ جب حرام ہلکا ہو جاتا ہے تو پھر یوں کہیں کہ یہ حرام کو حلال سمجھ لیتا ہے, کہ دین ہلکا ہو گیا. اب یہ اسباب اختیار کرے گا حالات کو دیکھ کر, حکم کو دیکھ کر نہیں.
کہ جب حالات کو دیکھ کر اسباب اختیار کرے گا تو پھر یقیناً اس کی زندگی میں حرام اسباب داخل ہوں گے، زندگی میں حرام اسباب، کہ حرام اسباب زندگی میں داخل ہو جائیں گے. اس لیے کہ ایمان نہیں ہے، اور ایمان نہ ہونے سے تقوی نہیں ہے. پھر لوگ یہ کہیں گے کہ ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم یہ حرام چھوڑ دیں، مگر چھوڑنے کے حالات نہیں ہیں. کہ اگر یقین ہوتا کہ اللہ رب العزت غیب سے راستہ نکالیں گے تو یہ حرام کو چھوڑ دیتا، لیکن یہ کہتا ہے کہ نہیں، مجھے معلوم ہے کہ یہ حرام ہے لیکن میرے حالات ابھی ایسے نہیں ہیں، میرے حالات ابھی حرام چھوڑنے کے نہیں ہیں، اس لیے بتاؤ میں کیا کروں. تو لوگ اسے کہیں گے کہ جب حالات ٹھیک ہوں گے اس وقت چھوڑ دینا. تو اللہ بھی یہ کہیں کہ جب تک یہ راستہ نہیں چھوڑے گا میں تیرے لیے راستہ نہیں کھولوں گا. اس لیے میرے بزرگوں دوستو عزیزو، تقوی اختیار کرو تو تقوی پیدا ہوگا ایمان سے، اور ایمان بنے گا ایمان کی دعوت سے. ایمان بنے گا ایمان کی دعوت سے، کہ تقوی اللہ سے تنہائی میں ڈرنا، یہ تقوی یہ ہے کہ اللہ سے تنہائی میں ڈرے. ورنہ مخلوق کا ڈر، کہ مخلوق کا ڈر گناہ کو ٹال تو دے گا لیکن گناہ چھوڑائے گا نہیں. یستخفون من الناس ولا یستخفون من اللہ وہو معہم، کہ وہ کن سے چھپاتے ہیں؟ کہ لوگوں سے چھپاتے ہیں، کہ محاسب تو ان کا اللہ ہے، چھپاتے ہیں مخلوق سے. کہ محاسب تو خالق ہے اور چھپاتے ہیں مخلوق سے، کہ مخلوق کے ڈر سے گناہ چھوڑنا خود گناہ ہے. مخلوق کے خوف سے گناہ چھوڑنا خود گناہ ہے. کہ بھائی گناہ چھوڑ دیا کیوں؟ کہ فلاں کے ڈر سے. کہ جو گناہ مخلوق کے ڈر سے چھوڑا جائے کہ وہ مخلوق کا ڈر خود گناہ ہے. یہ فرماتے ہیں ایک صحابی کہ جو آدمی پردے کے پیچھے گناہ کر رہا ہو، پردے کے پیچھے گناہ کر رہا ہو اور پردہ ہوا سے ہلے، پردہ ہوا سے ہلے اور اس کو یہ خیال آوے پردہ ہلتے ہی کہ کسی نے کوئی دیکھ نہ لے، یوں کہیں کسی انسان کے دیکھنے کا خیال، کسی انسان کے دیکھنے کا خیال اس گناہ سے بڑا گناہ ہے جو پردے کے پیچھے کر رہا تھا. پردے کے لیے جو گناہ ہو رہا ہے، کہ پردہ اڑتے ہی جو خیال آیا مخلوق کا، کہ مخلوق کا خیال آنا اور اللہ کا خیال نہ آنا گناہ کرتے ہوئے، کہ یہ اس گناہ سے بڑا گناہ ہے جو یہ پردے کے پیچھے کر رہا تھا. کہ ایمان کے بغیر، کہ ایمان کے بغیر تقوی نہیں ہے، اور تقوی کے بغیر کوئی عمل نہیں بنتا. اس میں کوئی شک نہیں کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے، مگر میرے بزرگوں دوستو اس کے کرنے کے ضابطے اسباب نہیں ہیں، اس کے کرنے کے ضابطے اعمال ہیں. یہ بات یقین کے بغیر سمجھ میں نہیں آئے گی، یہ بات یقین کے بغیر سمجھ میں نہیں آئے گی کہ اللہ کے کرنے کے کیا ضابطے ہیں. کہ اللہ کے کرنے کے ضابطے اسباب نہیں ہیں، اسباب تو اللہ نے بنائے ہیں امتحان کے لیے. اللہ نے اسباب بنائے ہیں امتحان کے لیے. انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوهم ایہم احسن عملا، کہ ہم نے اسباب بنائے ہیں اس کے امتحان کے لیے. اور اعمال، کہ اعمال ہیں اطمینان کے لیے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے دھیان سے، اللہ کی اطاعت، اس میں دلوں کا اطمینان ہے. اللہ کے دھیان سے، اللہ کی اطاعت، کہ دلوں کا اطمینان اس میں ہے. اس لیے مومن کو اسباب میں مطمئن نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ مومن اسباب میں، کہ یہ امتحان میں ہے. کہنا ہے کہ امتحان میں، اور غیر، کہ غیر اسباب سے مطمئن ہوں گے. اللہ نے غیروں کا اسباب، غیروں کا اطمینان ان کے اسباب میں رکھا ہے، اور ایمان والوں کا اطمینان اپنے احکامات کو پورا کرنے میں رکھا ہے. تو جو آدمی، جو ایمان والا اسباب میں اطمینان تلاش کرے گا کہ وہ زیادہ پریشان ہوگا. کیا ہوگا؟ کہ زیادہ پریشان ہوگا، کہ اسباب میں اطمینان نہیں ہے.
اطمینان کہے میں کہ اطمینان ہے اللہ کی اللہ کے دھیان سے اللہ کی اطاعت میں اور غیروں کا اطمینان کہ غیروں کو اللہ مطمئن رکھے گا ان کے اسباب میں اللہ غیروں کو رکھیں گے مطمئن ان کے اسباب میں ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياه الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن اياتنا غافلون اللہ غیروں کو ان کے اسباب میں مطمئن رکھیں گے اور ایمان والوں کو اطمینان اعمال سے دیں گے لیکن جب ایمان والے غیروں کی طرح اسباب میں اطمینان تلاش کریں گے تو اللہ رب العزت ان کے اندر بھی بے اطمینانی پیدا کریں گے یہ پریشانی آئے گی اس لیے میرے بزرگوں دوستو عزیزو ہمارے اللہ کے درمیان اسباب ذریعہ نہیں ہیں ہمارے اللہ کے درمیان اللہ کے احکامات ذریعہ ہیں یہ ہے ہماری دعوت یہ ہے دعوت ایمان اور عمل صالحہ کی کہ ہمارے اللہ کے درمیان اسباب ذریعہ نہیں ہیں ہمارے اللہ کے درمیان تو اللہ کے احکامات ذریعہ ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین کہ تیری عبادت اور تجھ سے مدد سیدھی بات ہے پھر اسباب اختیار نہ کریں کہ جو اسباب اختیار نہ کرے وہ تو امتحان میں آیا ہی نہیں ہے کہ امتحان میں تو لائیں گے ضرور اللہ رب العزت کی سنت ہے اس کا طریقہ ہے کہ ہم تو آزمائیں گے ضرور اسباب سے کہ کیا آزمائیں گے اسباب میں کہ اسباب میں یہ آزمائیں گے کہ ان میں اچھا عمل کون کرے الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون کہ ایسا تو ہوگا نہیں کہ ایمان والے آمنا کہہ دیں اور ان کی آزمائش نہ ہو انما اموالکم واولادکم فتنہ کہ یہ تو وہ فتنہ ہے جس میں اللہ رب العزت اعمال کو پرکھیں گے اللہ رب العزت اعمال کو پرکھیں گے کہ دیکھو ان کے اعمال اگر اسباب نہ ہوتے تو اعمال بہت اچھے ہوتے کیونکہ کوئی سبب ہی نہیں ہے مشغول کرنے والا کہ اب تو ان کو اسباب دیے پھر یہ کہا رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ کہ ایسے لوگ ہیں یہ کہ جنہیں اللہ کے احکامات سے اللہ کی یاد سے اللہ کی اطاعت سے ان کے اسباب ان کو مشغول نہیں کرتے میرے بزرگوں دوستو بات یقینی ہے یہ کہ ہمارے اللہ کے درمیان اسباب ذریعہ نہیں ہیں ہاں جن کا یقین اسباب پر ہوگا وہ اپنے اللہ کے درمیان اسباب کا ذریعہ بنا کر اللہ سے مانگیں گے جس چیز پر یقین ہوگا ایمان والے کا وہ اپنے اللہ کے درمیان اس کو رکھے گا اگر اعمال کا یقین ہے تو اپنے اللہ کے درمیان اعمال کو رکھے گا اور اگر اسباب کا یقین ہے تو اپنے اللہ کے درمیان اسباب کو رکھے گا یقینی بات ہے یہ اے اللہ میری دکان ہے میری ذمہ محنت ہے اور تیرے ذمہ مدد ہے کامیابی اللہ دیں گے تم اسباب اختیار کرو جی ہاں یہ کہتے ہیں حالانکہ یہ معاملہ غیروں کے ساتھ ہے اللہ کا عبادت نہیں کراتے غیروں کے ساتھ کہ تم اسباب بناؤ میں تمہارے کام بناؤں یہ اللہ کا معاملہ غیروں کے ساتھ ہے یاد رکھیے یہ بات کہ تم اسباب بناؤ میں تمہارے کام بناؤں یہ اللہ کا معاملہ غیروں کے ساتھ ہے ایمان والوں کے ساتھ معاملہ یہ نہیں ہے ایمان والوں کے ساتھ معاملہ یہ ہے کہ تم حکم بناؤ میں تمہارے کام بناؤں گا چاہے بناؤ اسباب کے ذریعے چاہے بناؤ بغیر اسباب کے دونوں چیزیں ملیں گی صحابہ کی زندگی میں تو اگر یقین اسباب پر ہے تو یہ اپنے اللہ کے درمیان اسباب رکھے گا اے اللہ میری دکان اور کرنے والی ذات تیری اور میری دوا اور شفا تیرے ہاتھ میں جی ہاں اس لیے عام طور سے لوگ کہتے ہیں کہ تم اسباب اختیار کرو بھائی اللہ سے مانگو ہاں یہ کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے کہ ہاں کرنے والی ذات تو اس کی ہے مگر کرنے کا ضابطہ تمہارا اسباب بنانا نہیں ہے بلکہ کرنے کا ضابطہ اللہ کے کہ اللہ کے کرنے کا ضابطہ تمہارا عمل بننا ہے اس لیے پچھلے گزرنے والے کہ انہوں نے اعمال پیش کیے اے اللہ میں نے یہ عمل تیرے رضا کے لیے کیا ہے تو ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دے غار میں پھنس گئے تھے تین آدمی
غار میں تین آدمی پھنس گئے تھے، مشہور روایت ہے، مشہور قصہ ہے، اور چٹان نے دروازہ بند کر دیا، غار کا راستہ بند کر دیا. تو ہر ایک نے اپنا عمل پیش کیا، اے اللہ میں نے یہ عمل کیا، اے اللہ میں نے یہ عمل کیا، اے اللہ میں نے یہ عمل کیا. ایک نے معاشرے کی لائن کا، ایک نے معاملات کی لائن کا، اور ایک نے اخلاق کی لائن کا عمل پیش کیا. ہر ایک نے اپنا عمل پیش کیا، ایک نے معاشرے کی لائن کا عمل پیش کیا. اے اللہ میرے چچا کی لڑکی جو مجھے سب سے زیادہ محبوب تھی لوگوں میں، اور میں نے ساری کوششیں کی اس سے ملنے کی کہ مجھے اس کے ساتھ تنہائی مل جائے، مگر وہ تیار نہ ہوئی. یہاں تک کہ اس پر حالات آ گئے، قحط سالی آ گئی، اور وہ محتاج ہو گئی. پھر وہ میرے پاس آئی محتاج ہو کر، تو میں نے اسے کہا کہ ہاں میں تجھے مال دوں گا 120 دینار سونے کی اشرفیاں، مگر شرط یہ ہے کہ میرے تیرے درمیان خلوت ہو جائے. تو اس کے فقر نے اور اس کی محتاجگی نے اس کو تیار کر دیا. تو 120 دینار لے کر گئے، اور اس کے ساتھ تنہائی ملی. اور جب کہیں کہ میں اس کی ٹانگوں کے درمیان بیٹھ گیا، اس نے کہا اتق اللہ، تقوی اختیار کر لے. اس نے کہا لڑکی نے اتق اللہ، تقوی اختیار کر. اے اللہ میں نے صرف تیرے خوف سے، صرف تجھے راضی کرنے کے لیے. وہ لڑکی جس کی کوشش میں مدت سے تھا، میں نے 120 دینار اس کو دے دیے، اور میں نے حرام کام نہیں کیا. اے اللہ اگر میں نے یہ کام تیری رضا کے لیے کیا ہے، مجھے کوئی رکاوٹ نہیں تھی کرنے میں، صرف تیری رضا کے لیے میں نے کیا. اے اللہ اگر یہ عمل تیرے لیے تھا تو تھی چٹان کو ہٹا دے. کیونکہ چٹان اپنی جگہ سے سرک گئی، اس نے کوئی نماز، کوئی ذکر، کوئی تلاوت، کوئی دعا، کوئی مجاہدہ، کچھ نہیں. حرام سے بچنے پر یہ ہوا، حرام سے بچنے پر یہ ہوا کہ چٹان اپنی جگہ سے سرک گئی. لیکن میرے بزرگ دوستو عزیزو، یہ بات یاد رکھیو کہ جزوی دین سے حالات جو دنیا میں امت پر ہیں یہ ختم نہیں ہوں گے جزوی دین سے، بلکہ اخلاق، معاملات اور معاشرے کا دین کہ امت کے مجموعے میں آوے. یہاں تین آدمی پھنسے ہوئے تھے، ہر ایک اپنے اپنے عمل سے جو ہے اپنے اپنے عمل سے باہر نہیں نکلا، ہر ایک نے اپنے عمل سے نجات نہیں پائی. بلکہ جب یہ تینوں نے اپنا اپنا عمل پیش کیا، ایک نے معاشرے کی لائن کا اور ایک نے معاملات کی لائن کا، کہ ملازم کو اس کی تنخواہ پوری دے دی، حالانکہ اس کی تنخواہ جو بچی ہوئی تھی اس سے بہت مویشی اور غلام اور بہت مال سب جمع ہو گیا تھا. چلو یہ سارا تیرا ہے، کیونکہ اللہ کے بندے میرے ساتھ مذاق نہ کر، اتنے عرصہ پہلے جو تنخواہ میری تھی وہ دے دے مجھے. کہ نہیں، تیری تنخواہ میں سے جتنی آمدنی ہوئی یہ ساری تیری ہے. جی کہ نہ تم ایسا مذاق نہ کر، کہنا میں مذاق نہیں کرتا، یہ سب تیرا ہے. تو دوسرے نے کہ معاملات کی لائن کا یہ عمل پیش کیا، اور تیسرے نے اخلاق کی لائن کا کہ ساری رات والدین کے سرانے کھڑا رہا، اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلایا والدین سے پہلے، اور جگائے اس لیے نہیں کہ نیند ان کی خراب ہو جائے گی. اے اللہ اگر یہ میرا عمل تیرے لیے ہے تو تو چٹان ہٹا دے. ان تینوں کے عمل سے اتنی چٹان ہٹی کہ ایک ایک کر کے باہر نکل آئے. یہ نہیں کہ ہر ایک اپنے عمل سے نجات پا جاتا، کہ یہ بات مجموعے میں آئی کہ معاملات اور اخلاق اور معاشرہ کے مجموعے کا ٹھیک ہو گیا جو اندر پھنسے ہوئے تھے. تو پھر یہ کہ سب کے سب باہر آ گئے. تو میرے بزرگوں دوستو عزیز، میں یاد کرنا چاہ رہا تھا کہ ہمارے اور اللہ کے درمیان وعدے اسباب پر نہیں ہیں، وعدے تو حکموں پر ہیں. ہم اسباب پر محنت کر رہے ہیں اور اللہ سے مانگ رہے ہیں، اے اللہ میرے اسباب اور تیرا وعدہ.
کہ نہ عذاب کے ساتھ اللہ کا کوئی وعدہ نہیں ہے. اللہ کے سارے وعدے اللہ کے حکموں کے ساتھ ہیں اور قدرت وعدوں کے ساتھ ہے. یہ ہماری دعوت ہے میرے دوستو, ہماری دعوت اس کی ہے کہ ان ساری امت کو دین سے کامیابی کے یقین پر بلا رہے ہیں, اپنے اندر دین سے کامیابی کا یقین اتارنے کے لیے. اس لیے جس چیز کا یقین ہوگا وہ چیز ہمارے اللہ کے درمیان حائل ہو جائے گی. اگر اسباب کا یقین ہے تو اسباب, اور اگر اعمال کا یقین ہے تو پھر اعمال. اس لیے میرے بزرگ دوستو, ہم ایمان کی دعوت سے ایسا ایمان بنائیں کہ جو تقویٰ پیدا کر کے اعمال کو بنا دے, کیونکہ بغیر تقویٰ کے اعمال بگڑتے ہیں, بغیر تقویٰ کے اعمال بگڑتے ہیں. کہ غلط کمائیوں سے خون بگڑے گا, خون بگڑے گا اعمال بگڑیں گے. ہے فرماتے تھے کہ لقمہ سمندر ہے, لقمہ کیا ہے؟ سمندر, اور خیالات اس کے موتی ہیں. جیسا کھائے گا ویسا بجائے گا, اور جیسے کھانے ہوں گے ویسے خیالات ہوں گے. لقمہ سمندر ہے, خیالات اس کے موتی ہیں. کہ اللہ کی طرف سے نئے کام جب الہام کیے جائیں گے, جب ان کی کمائیاں, ان کا لقمہ حلال ہوگا. ورنہ حرام کمائیاں, کہ حرام کمائیاں یہ سب سے پہلے عبادت کو بگاڑیں گی. عبادت کا فساد اس میں ہے. اس لیے نماز سے پہلے صبر کو لائے ہیں کہ اپنے اندر تقویٰ پیدا کر کے اپنی کمائیوں کو حلال بنا لو, تاکہ نمازیں بنے. کہ نماز بنے گی تو اللہ رب العزت نماز پر وہ سارے وعدے پورے کریں گے جو اللہ نے کیے ہیں. کہ اللہ سارے وعدے پورے کریں گے جو اللہ نے اعمال پر کیے ہیں. لیکن میرے بزرگ دوستو عزیزو, اعمال غیر یقینی بنے ہوئے ہیں. اعمال کیسے بنے ہوئے ہیں؟ کہ اعمال غیر یقینی ہیں. کہ غیر یقینی کیوں ہیں؟ کہ غیر یقینی اس لیے ہیں کہ یقین اسباب کا ہے, اسباب کی محنت کی وجہ سے. اور اعمال کہ اعمال تو معمول میں ہے, یقین میں نہیں ہے, کیونکہ اس لائن کی محنت نہیں ہے. جس لائن کی محنت ہوگی اس لائن کا یقین ہوگا, اور جس لائن کا یقین ہوگا اس لائن کی اطاعت ہوگی. جس لائن کا یقین ہوگا تو اس لائن کی اطاعت ہوگی. اگر اسباب کا یقین ہے تو اسباب کے تابع, اور اگر اعمال کا یقین ہے تو اعمال کے تابع. اس لیے اطاعت یقین کے راستے سے آئے گی. حدیث میں آتا ہے کہ مومن نکیل پڑے ہوئے اونٹ کی طرح ہے. مومن کیسا ہے؟ نکیل پڑے ہوئے اونٹ کی طرح, کہ جدھر اس کو چلاؤ گے چلے گا, جہاں بٹھاؤ گے بیٹھ جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اندر یقین بنا ہوا ہے کہ یہ یقین اطاعت پیدا کرے گا. اور بغیر یقین کے, کہ بغیر یقین کے اطاعت نہیں پیدا ہوتی, بلکہ یقین کے ذوق سے احکامات ٹوٹتے ہیں. احکامات ٹوٹتے ہیں بغیر یقین کے. اس لیے اعمال کی دعوت سے ہم اعمال کو یقینی بنائیں. جو بھی اعمال یقینی بنیں گے تو اللہ رب العزت یقین والے کے لیے اپنے وعدوں کو پورا کرے گا. وہ تو اپنے وعدے پورا کرنے والے ہیں, لیکن پورا کریں گے یقین والوں کے لیے. کہ ایک طرف خبر ہوگی اور ایک طرف نظر ہوگی, کہ نظر تو مخلوق کی ہے اور خبر خالق کی ہے. تو اللہ رب العزت کے ساتھ گمان جب تک نہیں ٹھیک ہوگا, جب تک ایمان نہیں ہوگا کہ اللہ اپنے بندوں کے گمان کے ساتھ ہے. انا عند ظن عبدی بھی, میں اپنے بندوں کے گمان کے ساتھ ہوں. جیسا ان کا میرے متعلق گمان ہے کہ ویسا میرا ان کے ساتھ معاملہ ہے. اور جیسا ایمان ہوگا ویسا گمان ہوگا. سب سے بڑی بدگمانی یہ ہے اللہ کے ساتھ کہ اگر ہم نے دین اختیار کیا تو ہماری دنیا بگڑ جائے گی. سب سے بڑی بدگمانی یہ ہے کہ اگر دین اختیار کیا تو دنیا بگڑے گی. کہ نہیں, ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اگر تم نے حکم پورا کیا تو اللہ رب العزت اپنا وعدہ تیرے لیے پورا کریں گے, بشرط یہ کہ تجھے حکم پورا کرنے میں کامیابی کا یقین ہو. حکم پورا کرنے میں کامیابی کا یقین ہو کہ اللہ رب العزت اس وقت اپنا وعدہ پورا کریں گے. تو اللہ تعالیٰ وعدہ پورا کرنے والے ہیں, وہ حالات کو نہیں دیکھتے کہ ان حالات کے وعدے کیسے پورے ہوں گے.
مسلمانوں کو حالات شک میں ڈالتے ہیں، اور شک میں ڈالنے والی سب سے بڑی چیز جو ہے وہ اسباب کا یقین ہے. اسباب کا یقین اسباب والوں کو ان کا متاع بنا دیتا ہے، یعنی اسباب کا یقین اسباب والوں کو ان کو اسباب والوں کو ان کا خدا بنا دیتا ہے. جی ہاں، تو وہ ان کے معبود بن جاتے ہیں. عبادت کسے کہیں؟ کہ عبادت تو کہتے ہیں اللہ کی اطاعت کو. اور فرماتے تھے کہ جس کا یقین ہوگا اس کی عبادت ہوگی، جس کا یقین ہوگا کہ اسی کی عبادت ہوگی. عبادت صرف جھکانے کو نہیں کہتے، عبادت کہتے ہیں کامل اطاعت. عبادت کسے کہتے ہیں؟ کہ عبادت کہتے ہیں کامل اطاعت کو، کہ عبادت صرف اللہ کا حق ہے. کہ جس طرح اللہ کے غیر کی عبادت نہیں، اس طرح اللہ کے غیر کی اطاعت بھی نہیں. کہ جس کی عبادت اس کی اطاعت، عبادت اور اطاعت ایک ہی چیز ہے. ہاں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم عبادت تو کریں اللہ کی اور مان کر چلیں حکومتوں کی. جی ہاں، کہ نہیں، یہ نہیں ہوگا. کہ جس کی عبادت ہے اسی کی اطاعت ہے. ایک صحابی تھے عدی بن حاتم، عدی بن حاتم ایک صحابی تھے، وہ اسلام لے آئے. پہلے دوسرے مذہب پر تھے، اسلام لے آئے. جب اسلام لے آئے تو انہوں نے یوں کہا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ، قرآن میں ہمارے متعلق ایک آیت ہے، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله، کہ انہوں نے اللہ کے غیر کو اپنے احبار رہبان کو اللہ کے غیر، اللہ کے علاوہ رب مانا ہوا تھا. کہ رب تو اللہ کی ذات ہے، انہوں نے اللہ کے غیر کو رب بنایا ہوا تھا. تو انہوں نے یہ کہا عدی بن حاتم نے کہ آپ پر اسلام لانے سے پہلے بھی اللہ کو رب مانتے تھے، پھر ہم سے یہ کیوں کہا گیا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله؟ تو آپ نے فرمایا اے عدی، ایک بات بتاؤ، جب تمہارے احبار رہبان، تمہارے مشائخ، تمہارے بڑے حرام کو حلال اور حلال کو حرام کہا کرتے تھے، دن کو رات کہہ دیں، رات کو دن کہہ دیں، تو تم ان کی بات مانتے تھے کہ نہیں مانتے تھے؟ عدی بن حاتم نے عرض کیا کہ جی یا رسول اللہ، ہم ان کی بات مانا کرتے تھے، لیکن رب کے، رب تو اللہ کو مانتے تھے، رب تو اللہ کو مانتے تھے، لیکن بات ان کی مانا کرتے تھے. تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، پھر تو تم ان کی عبادت کیا کرتے تھے. کہ رب تو اللہ کو مانا ہے اور اطاعت غیر اللہ کی، رب اللہ کو مانا ہے اور مان کر چلے غیر اللہ کی، رب اللہ کو مانے اور اسکیموں پر چلے غیروں کی. کہ نہیں، عبادت اس کو نہیں کہتے. کیونکہ میرے بزرگ دوست عزیزو، عبادت صرف چہرے کا قبلے کی طرف ہو جانا نہیں ہے، بلکہ عبادت یہ ہے کہ زندگی کے تمام شعبوں میں اس کا رخ اللہ کے طرف ہو جائے، یعنی اللہ کے حکموں کا پابند ہو کر چلے. یہ ہے، اس کو کہتے ہیں رخ کا صحیح ہونا. اسی ابراہیم علیہ السلام نے رخ صحیح کر لیا، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، کہ میں نے رخ بنے ہوئے سے بنانے والے کی طرف پھیر لیا ہے. اس کو کہتے ہیں رخ کا صحیح ہونا، صحیح ہونا کہ زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ کے حکموں کا پابند ہو کر چلے. یہ نہیں کہ تھوڑی دیر کے لیے رخ بیت اللہ کی طرف ہوا اور پھر تجارت میں حکم توڑ دیا. کہ جس نے تجارت میں حکم توڑ دیا کہ اس کا رخ صحیح نہیں ہوا، معاشرے میں حکم توڑ دیا، معاملات میں حکم توڑ دیا، عبادات میں حکم توڑ لیا، اور یہ کہیں کہ اس کا رخ صحیح نہیں ہوا ہے. کیونکہ رخ کا صحیح ہونا بیت اللہ کی طرف منہ کرنا نہیں ہے، اصل تو دل کے رخ کا صحیح ہونا ہے. کہ اگر دل کا رخ صحیح ہوگا تو اعضا کا رخ بھی صحیح ہوگا، اور اگر دل کا رخ صحیح نہیں ہے تو تھوڑی دیر کے لیے بیت اللہ کے
کیا ہے کہ رخصت صحیح ہونا یہ ہے کہ اس کے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. یہ رخصت صحیح ہونا نہیں کہ تم نیکی کسے سمجھو کہ مشرق کی طرف منہ کرو یا مغرب کی طرف منہ کرو, کہ نیکی یہ ہے کہ تمہارے دل کا رخ صحیح ہو جاوے, یعنی دلوں میں تقویٰ اتر جاوے, دلوں میں تقویٰ اتر جاوے, اسے کہتے ہیں رخ کا صحیح ہونا. اس لیے میرے بزرگوں دوستو عزیزو, صرف عبادت اس کو نہیں کہتے کہ نماز پڑھ لی عبادت ہو گئی, بلکہ زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ کے حکموں کا پابند بن کر چلنا, کہ اس کا نام عبادت ہے. زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ کے حکموں کا پابند ہو کر چلنے کا نام عبادت ہے. اس لیے فرماتے ہیں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کہ یہ ایک عمل ہو جائے عبادت, یہ نہیں, بلکہ عابد وہ ہے جو زندگی کے ہر شعبے میں حکم پورا کرے. اس لیے صرف نماز عبادت نہیں ہے, صرف نماز عبادت نہیں ہے, بلکہ نماز اور روزہ اور حج اور زکات اور ذکر اور تلاوت اور دعوت کی محنت اور تجارت, پڑوسیوں کے حقوق اور سنتوں کا اہتمام, یہ 10 چیزیں عبادت ہیں. یہ 10 چیزیں عبادت ہیں. اللہ کی اطاعت کا نام عبادت ہے. کہ جو آدمی تجارت ٹھیک کر رہا ہے عبادت کر رہا ہے, جو دعوت دے رہا ہے عبادت کر رہا ہے, جو تلاوت کر رہا ہے عبادت کر رہا ہے, کیونکہ عبادت اس کی اطاعت ہے. نماز پڑھی اور تجارت میں حکم توڑ دیا کہ نماز کا پابند ہے اور تجارت میں حکم توڑ رہا ہے کہ یہ عابد نہیں ہے. کیونکہ جو آدمی نماز پڑھے اور نماز میں رکوع نہ کرے کہ نماز ناقص ہو گئی کہ نہیں, نماز ہو جائے گی کہ نماز نہیں ہوگی, کہ جس طرح اس کی یہ عبادت نہیں ہوئی کہ اس طرح نماز کا پابند اگر تجارت میں حکم توڑ رہا ہے تو اس کی عبادت کامل نہیں ہوئی, اس کی عبادت کامل نہیں ہوئی. کیوں؟ اس لیے کہ کمال عبادت یہ ہے کہ زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ کے حکموں کا پابند بن کر چلا جائے. اس لیے میرے محترم دوستوں بزرگوں, ہمیں سب سے پہلے یقین سیکھنا ہوگا. اس یقین کے راستے سے سارا دن آئے گا زندگی ہوگی, اور اگر یقین نہ سیکھا گیا تو پھر اعمال کے اعمال ہلکے ہو جائیں گے اور اعمال بوجھ بن جائیں گے. کیا بن جائیں گے؟ بوجھ. انہا لکبیرت, کہ سب سے بڑی بوجھل چیز وہ چیز بن جائے گی جو نبی کو سب سے زیادہ محبوب تھی, نماز. حدیث کے دین پھر فرائض تک ہو کر رہ جائے گا, فرائض کا دین کہ نماز ہو گئی کہ یہ دین ہو گیا. میرے بزرگ دوستو, اسلام تو مکمل طریقہ زندگی کا نام ہے. اسلام کیا کا نام ہے؟ مکمل طریقہ زندگی کا نام اسلام ہے, کسی ایک عمل کا نام اسلام نہیں ہے. ورنہ اگر ایمان نہ سیکھا گیا تو پھر جو کہیں پھر اسلام قومیت کا ہوگا, کہیں گے اسلام قومیت کا, کہ یوں سمجھا جائے گا کہ اسلام کوئی قوم ہے یا اسلام کسی حکومت کا نام ہے. اسلام کیا؟ اسلامی حکومت نہیں. اسلام کیا؟ کہ اسلام مسلمان کی وہ زندگی جس میں اللہ کے سارے احکامات عملی طور پر نظر آئیں, یہ ہے اسلام جو نظر آوے. ورنہ اسلام کہ اسلام ایک تصور ہوگا, کہ اسلام کوئی تصویر نہیں ہے جس کو آدمی تصور کر لے, یا اسلام کوئی تقریر نہیں ہے جسے بیان کر لیا جاوے, یا اسلام کوئی تحریک نہیں ہے جو مال کے سہارے چلائی دی جاوے, یا اسلام کوئی حکومت نہیں ہے جسے بنا دیا جاوے اور اس کو تسلیم کر لیا جاوے. اب تو اسلام کے متعلق یہ خیال ہے کہ اسلام کوئی وہ ہے کہ کوئی چیز ہے جس کو تصور کر لو تو وہ اسلام ہو جاتا ہے, کہ نہیں. اسلام المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده
کہ مسلمان وہ ہیں جس کے ہاتھ سے اور اس کی زبان سے لوگوں کے جان و مال ان کے عزت محفوظ رہیں, وہ ہے مسلمان. اس لیے میرے بزرگ دوستوں, صرف نماز اور عبادات تک نہیں ہے دین, دین تو مسلمان کی پوری زندگی کا نام ہے. یہ پورا دین آئے گا زندگی میں یقین کے راستے سے, یہ پورا دین آئے گا زندگی میں یقین کے راستے سے, اور یقین آئے گا دعوت کے راستے سے, یقین آئے گا دعوت کے راستے سے, کیونکہ دعوت کا خاصہ ہے یقین کا پیدا کرنا. دعوت کا خاصہ کیا ہے؟ کہ دعوت کا خاصہ یقین کا پیدا کرنا ہے, کہ جب ایمان اعمال صالحہ امت کی دعوت میں آئیں گے تو پھر یہ یقین میں آئیں گے, اور یقین میں آئے بغیر عمل میں نہیں آئیں گے. یقین میں آئے بغیر, کہ یقین میں آئے بغیر عمل میں نہیں آئیں گے. اس لیے میرے بزرگ دوستو عزیزو, سب سے زیادہ دعوت دینی ہوگی ایمان کی, تاکہ اعمال اندر کا تقاضا بنے, ورنہ میرے بزرگ دوستو سارا معاشرہ ہوگا غیروں کا, اور لوگ نماز پڑھ لینے کو دین سمجھیں گے, معاشرہ غیروں کا. کہ اگر ایمان سیکھا گیا تو سب سے پہلے جو ارتداد آئے گا وہ معاشرے میں آئے گا, کہ معاشرے کا ارتداد, کہ کسے کا معاشرے کا ارتداد, کہ معاشرے کا ارتداد اسے کہتے ہیں کہ ہماری حاجتیں غیروں کے طریقوں پر پوری ہوں اور ہم عبادات کو صرف دین سمجھیں. یہ ہے معاشرہ کا ارتداد, کہ معاشرہ کا ارتداد یہ ہے کہ سنتوں کا استخفاف اور سنتوں کو ہلکا سمجھا جانے لگے, سنتیں معیوب ہو جائے, کہ یہ معاشرے کا ارتداد ہے کہ لوگ اپنی حاجتیں اور اپنی شادیاں اور اپنی تجارتیں اور اپنے لباس اور اپنی شکلیں اور اپنے مکان اور اپنا کھانا اور اٹھنا بیٹھنا بول چال سب غیروں کے طریقے پر ہو, اور اسلام کہ اسلام تو فرائض کا نام ہو کے رہ جاوے, کہ بھائی یہی تو دین ہے, کہ نماز پڑھو, روزہ رکھو, حج کرو, زکات دو. میرے بزرگ دوستو عزیزو, صرف فرائض سے اسلام کا تعارف نہیں ہوگا. سمجھتے تھے کہ مسلمان کی, کہ مسلمان کے فرائض, کہ نماز مسجد میں, نماز مسجد میں, اور روزہ کے روزہ پیٹ میں, اور زکات کے زکات دے رہا ہے چھپا کر مسلمان مسلمان کو, اور حج کہ حج ایسی جگہ جا کے کریں کہ جہاں خیر پہنچ نہ سکیں, اور روزہ کہ نہ روزہ نظر آوے, نہ نماز نظر آوے, نہ حج نظر آوے, نہ زکات نظر آوے, کہ ہو گئے تو اسلام کے فرائض, کہ غیر اسلام کہاں سے پہچانیں گے, کہ غیر اسلام کو پہچانیں گے نبوت کے طریقوں سے, کہ سنتوں کے بغیر کہ اسلام کا تعارف نہیں ہوگا, کہ سنتوں کا اہتمام کہ اسلام کا تعارف کراوے گا کہ اچھا یہ ہے اسلام. ورنہ میرے بزرگ دوستوں, اسلام کی علامت ختم. اب مسلمان کہ مسلمان کا نام پوچھنا پڑتا ہے تو پتہ چلتا ہے مسلمان ہے, کیا آپ کا نام, میرا نام عبدالرحمن ہے, اچھا اچھا السلام علیکم. کیوں کہ معاشرے کا اسلام نہیں ہے, کہ معاشرے کے اسلام کے بغیر مسلمان پہچانا نہیں جائے گا, یہ حقیقت ہے. بس ہمارے گھر میں لائٹ خراب ہو گئی, لائٹ خراب ہو گئی تو بجلی والے کو بلایا, کسے بلایا, بجلی والے کو, بھائی میں ٹھیک کر لیا. بیچارا بجلی والا تھا,
اس نے ہے نا کہ بھائی جس طرح چاہو رہو، اسلام کے مسلمان تو ہم ہیں، اور ایمان کے ایمان دل میں ہوتا ہے، ایمان کا ہوتا ہے دل میں کہ نہیں، ایمان دل میں ہوتا ہے تو سنتوں میں پہلے ظاہر ہوتا ہے، سنت کی شکل میں پہلے ظاہر ہوتا ہے، تو وہ آیا بھی ٹھیک کرنے کے لیے کہ دیکھنے والے سے اسلامی علامت نظر نہیں آتی، لباس سے شکل سے نہیں بجنے رکھونے. تو جب وہ بھی ٹھیک کر رہا تھا تو ایک چھوٹا بچہ کہنے لگا، ایک چھوٹا بچہ، کیونکہ بچے اسلام کی فطرت پہ پیدا ہوتے ہیں، فطرتی اسلام ہوتا ہے ان کا، وہ تو بڑے ہو کے بگڑتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم تو ہر بچے کو، حدیث میں ہے کہ ہر بچہ اسلام پر پیدا ہوتا ہے، اس کے ماں باپ اس کو یہودی بناوے، نصرانی بناوے، مجوسی بناوے، جو چاہے کریں اس کا، اللہ تعالیٰ تو مسلمان پیدا کرتا ہے ہر ایک کو، چاہے وہ کسی گھر میں پیدا ہو، غیر مسلم کوئی نہیں پیدا ہوتا، سب کو اللہ نے مسلمان پیدا کیا ہے. کہ اللہ نے تو مسلمان پیدا کیا ہے کہ اس کو اس کا ماحول جو چاہے بنا لے. سنا جی وہ بزی کر رہا تھا تو ایک بچہ کہنے لگا کہ کسی مسلمان کو بلاتے بزی ٹھیک کرانے کے لیے غیر مسلم کو بلایا. جی حالانکہ مسلمان تھا، وہ بزنس کرنے والا مسلمان تھا، تو بچے نے کہا کہ کسی مسلمان کو بلاتے یا غیر مسلم کو بلایا بزنس کرانے کے لیے کر لیا. تو میں نے بچے کو ڈانٹ کے چپ کر دیا، بری بات ایسے نہیں کہی، بات ختم ہو گئی، ہم بھی بھول گئے. شام کو وہ آیا تو چیختا ہوا روتا ہوا اور آ کے مجھے لپٹ گیا، اور مجھے لپٹ کے رو گئے، اور ایک کھیلا ساتھ بھائی کیا بات ہو گئی، وہ دو دن پہلے کہتا تھا کہ اس کی والدہ اسپتال میں ہے، بیمار ہے، میں سمجھا خدا نہ کرے والدہ کو کوئی بات ہو گئی، کہیں گے جی نہیں والدہ تو خیریت میں ہے. وہ تجھے کیا ہوا، کہنے لگا کہ وہ اسلام کیا اسلام، کہ ایک بچہ مجھے غیر مسلم سمجھ رہا ہے اور میں مسلمان ہو کے مطمئن ہوں کہ ہاں میں مسلمان ہوں. کہ جی یہ رکھے میرے کپڑے، جب پہلے پہنتا تھا، چاہے آپ انہیں پھینکیں، چاہے انہیں آپ جلاویں، چاہے آپ انہیں کسی کو دیں، جو چاہے کریں. میری تو سمجھ آ گئی بات کہ اسلام، کہ اسلام سنت کے بغیر پہچانا نہیں جا سکتا، کہ اسلام نہیں پہچانا جاتا سنت کے بغیر. یہ کون سا اسلام ہے؟ کہ یہ وہ اسلام ہے جس میں سے غیروں نے تمہارا معاشرہ نکال کے اپنا معاشرہ ڈال دیا ہے، اور یہ وہ اسلام ہے جس میں سے غیروں نے تمہارے معاملات ختم کر کے اپنے معاملات داخل کر دیے ہیں، اور تمہیں کہ تمہیں تمہارا اسلام کہ تمہارے ذہنوں میں فرائض تک محدود ہے. کہ نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کر لو اور زکات دو، بس یہ اسلام ہے. کہ یہ تو اسلام کی بنیاد ہے، عمارت کہاں ہے؟ عمارت بنیادوں پر ہوتی ہے نا، کیوں بھائی؟ تو بتاؤ بنیادیں نظر آتی ہیں عمارت کے بغیر؟ کہ عمارت تو ہے نہیں، بنیادیں نظر آئیں گی کہ نہیں آئیں گی بنیادیں نظر؟ کیونکہ بنیادیں تو زمین کے اندر ہوتی ہیں، بنیادیں چھپی ہوتی ہیں اور عمارت اوپر ہوتی ہے. کہ اس عمارت کی مضبوطی اس کی بنیادوں میں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دین سارا فرائض کے راستے سے آئے گا، لیکن اسلام کی بنیاد کہ اسلام پانچ چیزوں پر ہے، کہ پھر عمارت کیا ہے؟ کہ عمارت کہ عمارت تو یہ معاملات اور اخلاق اور معاشرہ ہے، یہ دکھلائے گا دور سے،
ورنہ ایسا کون ہوگا جو بنیادیں بنا کے چھوڑ دے عمارت نہ بنائے. اس لیے میرے محترم دوستو صرف اسلام وہ فرائض کا نام نہیں ہے بلکہ مسلمان کی وہ زندگی جس سے اسلام کا تعارف ہو کیا یہ اسلام ہے, ورنہ قومیت کا اسلام یا تصور کا اسلام ہے کہ مسلمان وہ قوم ہے کہ نہیں, مسلمان وہ قوم نہیں ہے بلکہ مسلمان کہ مسلمان تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا تعارف کرانے والا ہے کہ ایسے ذاکر بنو کہ تمہیں دیکھ کے اللہ یاد آوے, اور ایسے سنت کا اہتمام کرو کہ تمہیں دیکھ کے صحابہ کے طریقے ان کے نمونے نظر آوے. اس لیے میرے محترم دوست بزرگوں ہم پورے دین کی دعوت زندہ کریں, اس سے پورا دین آئے گا یقین کے راستے سے زندگی میں, ورنہ اسلام ایک تصور ہے اور اس تصور نے مطمئن کیا ہوا ہے کیا مسلمان ہیں. کہ پورا دین آئے گا زندگی میں یقین کے راستے سے, یقین آئے گا دعوت کے راستے سے, دعوت کا خاصہ ہے یقین کا پیدا کرنا. اس لیے سب سے پہلے مجھے جب یقین بگڑیں گے تو پھر معاشرہ غیروں کا آئے گا, اور پھر مجھے پھر دوسرا اتنا رہتا ہے کہ پہلے معاشرہ مضبوط ہوتا ہے اور پھر یہ کہ پھر ذہنی اطلاع آتا ہے. کہ ذہنی اطلاع یہ ہے کہ جب معاشرہ بگڑ جائے گا غیروں کا معاشرہ آئے گا تو پھر عبادات کے عبادات ہلکی لگیں گی, کہ اس معاشرے کے ساتھ نماز کیسے پڑھیں, وہ تو شادی میں ہیں دوسرے لوگ ہیں, یہاں نماز کیسے پڑھی جائے, پورا موقع نہیں ہے, لوگ کہیں گے بڑا نمازی ہے. تو شیطان عمل سے روکتا ہے یہ کہہ کر کہ لوگ تجھے نمازی کہیں گے, ریاکار کہیں گے, لہٰذا بھی نہ پڑھ. یہ کہ شیطان اس قدر میں ڈالتا ہے کہ لوگ تیری اس نماز پر تیرا مذاق اڑائیں گے, لہٰذا نماز نہ پڑھ. تو پھر سنتیں معیوب ہو جائیں گی تو پھر فرائض ہلکے ہو جائیں گے. یہ ذہنی سدھار کہ فرائض کا استخفاف آوے اور فرائض کو ہلکا سمجھا جائے, پھر اللہ حفاظت فرماوے کہ اس کے بعد آتا ہے قلبی اعتدال. وہ سمجھتے تھے کہ جب امت میں سے دعوت نکل جائے گی تو پھر تبدیلی مذہب آسان ہو جائے گی. کیا آسان ہو جائے گی؟ تبدیلی مذہب, کہ مذہب کا بدلنا آسان ہو جائے گا جو امت کے اندر سے اپنے دین کی دعوت نکل جائے گی, کیونکہ امت میں دین قائم رہے گا دین کی دعوت سے. جب دین کی دعوت نکل جائے گی امت میں سے تو پھر امت کے پھر یہ دین اجنبی ہو جائے گا. دین کیا ہو جائے گا؟ کہ دین اجنبی ہو جائے گا. اس لیے اپنے دین کی دعوت کو زندہ کرنا یہ امت کا کام ہے, اور ایمان کی دعوت, ایمان کی دعوت سے ایمان والوں میں ایمان کے سیکھنے کا شعور پیدا کرنا اور ایمان کی کمزوری کا احساس پیدا کرنا, امت میں ایمان کی کمزوری کا احساس پیدا کرنا, اور امت میں دعوت کے ذریعے ایسے دین کا تعارف کرانا. یہ بات میرے دوست بزرگوں حقیقت ہے کہ جب تک امت میں دین کی دعوت باقی رہی دین باقی رہا, جب دعوت نکل گئی دین کی تو دین بھی نکل گیا. اس لیے دین کی بقا امت میں دین کی دعوت سے ہے. میری امت دعوت چھوڑ دے گی کہ دین زندگی سے نکل جائے گا, وہ تو نہیں بات کہ دین دعوت سے قائم ہے. اس لیے ہماری پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم دین کو دعوت میں لائیں, دین کو دعوت میں لائیں اور دین کو لے کر پھریں. کہ صحابہ کے دور میں دین کو لے کر پھرنے سے پھیرا ہے. جب مسلمان دین کو لے کر بیٹھ جائے گا کہ جب مسلمان دین کو لے کر بیٹھ جائے گا تو پھر دین کا تعارف نہیں رہے گا. کہ دین جب تک پھیرے گا, جب تک مسلمان دین کو لے کر پھرے گا,
یہ ہر زمانے کی بات ہے کہ نبی آئے دین آئے نبی آئے دعوت آئے دین آیا اور نبی گئے دعوت گئی دین گیا یہ تو یقینی بات ہے اس کا تو ہمارے دلوں میں یقین ہونا چاہیے اس کا تو یقین ہونا چاہیے کہ دعوت کے بغیر دین امت میں عام نہیں ہو سکتا کیونکہ میرے بزرگ دوستو اس امت کی مثال ایسی ہے جیسا جاری پانی ہوتا ہے کیا ہوتا ہے جاری پانی کہ جاری پانی صاف ہوتا ہے اور پاک ہوتا ہے اور پاک کرتا ہے جاری پانی صاف ہوتا ہے پاک ہوتا ہے دوسروں کو پاک کرتا ہے تو اس امت کی مثال ایسی ہے جیسے جاری پانی اور ایسا جاری پانی ہوتا ہے کہ اگر اس میں کوئی گندگی ڈال دی جائے تو پھر اس پانی کو استعمال نہیں کیا جائے تو گندگی پاک ہو جاتی ہے کہ پانی کا سہران پانی کا دریان اور پانی کا بہاؤ کہ اس پانی کو پاک رکھتا ہے چاہے اس میں غلالتیں گرتی ہوں تو بیٹا نہر کے کنارے پیشاب کرو اور وہیں سے وضو بھی کر لو ہو جائے گا وضو کہ نہیں کیوں بھائی ہو جائے گا کیوں تو پانی جاری ہے کہ پیشاب کا ناپاک پانی کیا ہوا کہ پیشاب کا ناپاک پانی اس پانی کے بہاؤ سے پاک ہو گیا پیشاب بھی پاک ہو گیا تو کہاں گیا پانی کہ پیشاب کہاں گیا کہ پانی میں مل کر پاک ہو گیا ایسی پاکی ہے پانی کے اندر جو پانی جاری ہو اور اگر یہ پانی رکا ہوا ہے تو جو غلاظت اس پانی میں گرے گی وہ اس پانی کو بھی ناپاک کرے گی اور جس پانی کو استعمال کرے گا اس کو بھی ناپاک کرے گا بالکل یہ امت کی مثال ہے کہ جب یہ امت اپنے دین کو لے کر بیٹھ جائے گی تو جو غلاظت امت میں گریں گی اسباب کے یقین کی آخرت کے غفلت کی معاملات کی خرابی کی اور معاشرے کی گندگی کی کہ جتنی غلاظت امت میں گریں گی کہ امت کی حرکت میں نہ ہونے سے یہ گندگیاں ان کو بھی گندا کریں گی اور جو ان سے معاملات کریں گے ان کے معاشرے میں آئیں گے ان سے اختلاط کریں گے ان کے ساتھ رہیں گے کہ یہ ان کو بھی گندا کریں گے اور اگر یہ امت حرکت میں ہے تو پھر یہ امت ہدایت پر رہے گی اور دوسروں کی ہدایت کا ذریعہ بنے گی امت نے دین کی دعوت کو چھوڑ دیا کیوں امت یہ سمجھتی ہے کہ صحابہ کرام اس لیے پھرا کرتے تھے کہ اس زمانے میں دین کو پھیلانے کے اسباب اور آلات نہیں تھے اس زمانے میں تو دین کے پھیلانے کے اسباب اور آلات بہت ہو گئے پھر کیا ضرورت ہے پھرنے کی کہ اسلام تو پھیل ہی رہا ہے جی ہاں تو اسلام پھیل جائے انٹرنیٹ سے ہاں کہ ایک چینل اسلام کا ہو تو اسلام پھیل جائے گا جی ہاں مطمئن ہے امت کہ اسلام پھیل رہا ہے دیکھو میرے بزرگ دوستو عزیزو مسلمان کے پھرنے سے اسلام پھیلے گا ہاں دوسرے راستوں سے معلومات اسلام کی پھیل سکتی ہیں کیا پھیل سکتی ہیں معلومات اسلام کیا ہے کہ آلات کے ذریعے اسلام پر کہ اسلام پر آلات کے ذریعے ریسرچ تو ہو سکتی ہے اور معلومات تو حاصل کی جا سکتی ہیں لیکن اسلام پھیل جائے کہ نہیں اسلام تو مسلمان کے اسلام کو لے کر پھرنے سے پھیلے گا کہ مسلمان اسلام کو لے کر پھرے کہ اللہ رب العزت مجاہدے پر اس کو ہدایت دیں گے اور اس کے مجاہدے کو دوسروں کی ہدایت کا ذریعہ بھی بنا لیں گے جی ہاں دونوں باتیں دعوت کا خاصہ ہے یہ کہ دعوت دعوت دینے والے کے یقینوں کو بدلے گی اور دعوت باہر کا ماحول بدلے گی دعوت سے یقین بدلے گا ماحول بدلے گا صحابہ کی یہ سنت تھی امت سے چھوٹ گئی ہے کہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں آ کر اسلام قبول کرے وہ سب سے پہلے اپنے قوم کو دعوت دینے جائے یا رسول اللہ میں قوم کو دعوت ہوں پڑھا کرو دعوت کے قصے صحابہ کے کہ ایسے ایسے صحابہ جو کانوں میں روح ڈال کر آئے تھے کہ کوئی کان بات نہ پڑ جاوے ایسوں کو اللہ نے 80-80 گھرانوں کی ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے تو سید احمد دوسی رضی اللہ عنہ وہ کانوں میں روح ڈال کر آئے تھے کہ میرے کانوں کو بات نہ پڑ جاوے تو اللہ نے ان کو 80 گھرانوں کے اسلام میں آنے کا ذریعہ بنایا ہے
وہاں صاحب فرماتے تھے کہ جب ایک مسلمان کے غیروں کو دعوت دینے سے غیر اپنا سب کچھ چھوڑ کر اسلام میں آ جاتا ہے تو جو مسلمان ایمان والوں کو مستقل ایمان کی دعوت دے گا اس کا اپنا ایمان کتنا ترقی کرے گا. لیکن ہمت نے دعوت چھوڑ دی. کیوں؟ چند وجوہات سے. ایک وجہ تو میرے دوستوں بزرگ یہ ہوئی کہ امت نے دعوت اس لیے چھوڑی کہ دعوت تو غیروں کے لیے ہے. پہلی غلطی تو یہ ہے. دوسری غلطی امت سے یہ ہوئی دعوت سے چھوڑنے میں کہ امت یہ سمجھی کہ جو عمل کرے وہی دعوت ہے یا جو عالم ہے وہ دعوت ہے. حالانکہ میرے بزرگ دوستو عزیزو دعوت دینے کے لیے نہ عمل شرط ہے نہ علم شرط ہے. مرو بالمعروف ولو لم تأتمروا بھلائی کا حکم کرو چاہے تم خود عمل نہ کرتے ہو. ایک آدمی خود عمل نہیں کرتا لیکن دعوت دیتا ہے کہ دعوت تو اس کے ذمہ ہے. یہ عمل کرے تب بھی ہے اور یہ عمل نہ کرے تب بھی اس کے ذمہ دعوت دینا ہے. مرو بالمعروف ولو لم تأتمروا بھلائی کا حکم کرو چاہے خود عمل نہ کرتے ہو. تو بھلائی کا حکم کرنا اس کے ذمہ ہے چاہے یہ خود عمل نہ کرتا ہو. لیکن امت کے بڑے طبقے نے دین کی دعوت کو اس لیے چھوڑا ہوا ہے کہ شیطان نے ان کو دعوت سے روکنے کے لیے ان کو یہ مشورہ دیا ہے کہ جب تک تم خود عمل کرنے والے نہیں بنو گے اس وقت تک تمہارا دعوت دینا ٹھیک نہیں ہے. دیکھو پہلے تم خود عمل کرو پھر دعوت دینا. کہ نہ میرے دوست بزرگو دعوت دینے کے لیے عمل شرط نہیں ہے. ہاں عمل کرنے کے لیے دعوت شرط ہے. عمل کرنے کے لیے دعوت شرط ہے لیکن دعوت دینے کے لیے عمل شرط ہو. کیوں؟ اس لیے کہ عمل کرنے والے بہت تھوڑے ہیں اور بھلائی کا حکم کرنا برائی سے روکنا یہ تو ہر امتی کی ذمہ داری ہے. کس کی ذمہ داری ہے؟ ہر امتی کی. اور اگر یہ بات پیدا ہو گئی کہ نہیں عمل کرنے والے دعوت دے تو پھر نمازی کتنے فیصد ہے امت میں؟ عمل کرنے والے کی کیا فیصد ہے؟ کہ نماز 5% میں ہے. 95% امت اگر نماز کی دعوت کو چھوڑے رکھے گی تو نماز کیسے قائم ہوگی؟ نہیں میرے بزرگ دوستو عزیزو بات یہ ہے کہ بھلائی کا حکم کیا جائے گا. اس لیے تاکہ بھلائی ہمارے اندر پیدا ہو. یہ ہے اصل میں بات کہ اپنے اندر بھلائیاں پیدا کرنے کے لیے دوسروں کو بھلائیوں کی دعوت، اپنے اندر منکرات سے بچنے کی استعداد اور قوت پیدا کرنے کے لیے دوسروں کو برائی سے روکنا، یہ ہے اصل میں بات. ورنہ امت دعوت چھوڑ دی ہے. کیوں؟ کہ بھائی اس بات کو کہتے ہیں کہ اسے کرتے نہیں ہو. ہاں اگر کوئی بیچارہ بھلائی کا حکم کرے تو دوسرے اس کی کسی کمزوری کو پکڑ لیتے ہیں کہ میاں خود کا عمل کرتے نہیں دوسرے کو کہہ رہے ہو. تو وہ یہ طے کر لیتا ہے کہ میں جب تک خود نہیں عمل کروں گا کہوں گا نہیں. حالانکہ کسی کو دعوت دینے کے لیے یہ شرط نہیں ہے کہ وہ آدمی اس پر خود عمل بھی کرتا ہو. کیوں؟ اس لیے کہ بھلائی کا دوسروں کو ختم کرنا اپنی ذات سے عمل کرنے ہی کے لیے ہے. تو عمل نہ کرنے والا تو زیادہ محتاج ہوا دعوت دینے کا. عمل نہ کرنے والا کہ دعوت دینے کا زیادہ محتاج ہوا کہ میں عمل کا میں عمل کی دعوت کا محتاج ہوں. اس لیے کہ میں عمل کہ میرے اندر عمل کی رغبت نہیں ہے. تو سماتے تھے تم جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہو اس کی دعوت دوسروں کو دو تو اللہ رب العزت دعوت دینے والوں کو دوسروں سے پہلے نواز دیں گے. یہ اللہ کا دستور ہے. چاہے ایسے لوگوں کو دعوت دی جائے جن کے لیے اللہ کی طرف سے عذاب طے ہو چکا ہے. ان کی اللہ کی طرف سے عذاب طے ہو چکا کہ اللہ ایک قوم کو عذاب دینے والے ہیں اور اللہ ایک قوم کو ہلاک کرنے والے ہیں. کیونکہ اگر تم ایسوں کو بھی دعوت دو گے تب بھی اللہ رب العزت دعوت دینے والوں کو نجات عطا فرمائیں گے. منہم لما تعظون قوما اللہ مهلکهم او معذبهم عذابا شدیدا قالوا معذرة الى ربكم لعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به انجينا الذين ينهون عن السوء. اللہ رب فرماتے ہیں
کہ جب ایک جماعت میں دعوت دینے شروع کی تو لوگوں نے یوں کہا اپنی ذمہ داری کو پورا کرنے والے سمجھے جائیں اور دوسری وجہ یہ ہے کہ ہمیں امید ہے کہ یہ لوگ اللہ سے ڈرنے لگیں گے, تقوی پر آ جائیں گے. لیکن پھر ہمارا سمجھ کیوں نہیں جب انہوں نے بھلایا اس چیز کو جس کو جو ان کو یاد دلائی گئی تھی اَنَّيْنَ الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ, تو ہم نے ان لوگوں کو نجات دے دی جو دوسروں کو برائیوں سے روکا کرتے تھے. تو دائی کی نجات دعوت میں ہے, چاہے مدعو اس کی دعوت کو قبول کرے یا نہ کرے, چاہے دوسری بات مانے یا نہ مانے, کہ ہماری نجات تو دعوت میں ہے. یہ بات تو ثابت ہے میرے محترم دوست بزرگوں کہ یہ دوسروں کو دعوت دے گا کہ اللہ اس کو تو نجات دے دیں گے جو دوسرے کا عذاب لائیں گے. تو دعوت امت کی نجات کا ذریعہ ہے, یہ بات طے ہے بالکل, اس میں کوئی شک نہیں ہے. قرآن کہتا ہے فلما نسوا ما ذکروا به انجینا الذین ینہون عن السوء, کہ اللہ نے ان کو پکڑا جو نہیں مانتے تھے اور ان کو نجات دے دی جو ان کو دعوت دیا کرتے تھے. اس لیے میرے بزرگوں دوستو عزیزوں, یہ امت خسارے سے نہیں نکلے گی دعوت کے بغیر. قرآن قسم کھا کر کہتا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر, کے زمانے کی قسم کہ تمام عالم کے انسان خسارے میں ہیں. یہ کیسا خسارہ ہے کہ ایسا خسارہ ہے جسے اللہ قسم کھا کر فرما رہے ہیں, اور اس خسارے سے نکلیں گے نہیں جب تک امت میں چار باتیں پیدا نہ ہو جائیں, ایمان اور اعمال صالحہ اور تواصی بالحق اور تواصی بالصبر. یہ چار باتیں مطلب پیدا نہ ہو جائیں کہ ایمان لانا اپنی ذات سے, اعمال کرنا اپنی ذات سے, اور صحیح عقیدوں پر ایمان پر لانا دوسروں کو, اور اعمال پر آمادہ کرنا دوسروں کو. یہ چار کام ہیں, ایمان, اعمال صالحہ, تواصب الحق, تواصب الصبر. چار کام ہیں یہ نجات کے لیے. کہ نجات کے لیے دو کام نہیں بتائے بلکہ نجات کے لیے چار کام بتائے ہیں, اپنی ذات سے ایمان سیکھنا, اپنی ذات سے اعمال کرنا, دوسروں کو ایمان پر لانا, دوسروں کو اعمال پر لانا. یہ چار کام ہیں نجات امت کی نجات کے لیے. مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ خسارے سے نکلنے کا نسخہ چار اجزاء سے مرتب ہے. صرف ایمان اعمال صالحہ نہیں ہے بلکہ دوسروں کو ایمان اعمال صالحہ پر لانا, یہ بھی ایمان اور اعمال صالحہ کی طرح نجات کا سبب ہے. ایمان اعمال صالحہ کی طرح یہ بھی نجات کا سبب ہے. اس لیے دعوت امت کو دعوت دینا, نجات امت کو دعوت دینے کو نجات یقین کرو. میں یاد کرنا چاہتا ہوں کہ امت کو دعوت دینا نجات یقین کرو, کہ جب نجات یقین کرو گے تو پھر اس راستے پر استقامت ہوگی, ورنہ یہ کام ہلکا لگے گا. یہ جماعت کا کام ہے کہ نہیں امت کا کام ہے. اس کا کام ہے کہ امت کا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کو حکم دیا تھا بلغوا عنی, کہ تم سب مجھ سے پہنچاؤ دوسروں کو, کہ انہیں حاضر غائب کو پہنچا دیں. کہ حاضر کون؟ کہ آپ کے صحابہ, اور غائب کون؟ کہ قیامت تک آنے والی انسانیت. کہ سب کو یہ بات پہنچا دو کہ جتنے حاضر ہیں غائب کو پہنچا دیں. تو کام کسی ایک طبقے کا نہیں ہے یا کسی جماعت کا نہیں ہے, بلکہ یہ کام تو امت کا ہے. ہمیں یہ کام امت ہی بن کر کرنا ہے. امت کسے کہتے ہیں؟ جو کہ امت کہتے ہیں جو لوگوں کو دین سکھنا ہو, یہ امت کا ترجمہ ہے. اللہ کی شان, اس امت کا نام امت تھا. اس امت کا نام کیا پڑ گیا؟ کہ اس امت کا نام ہی امت تھا. تم خیر امت اخرجت للناس, کہ تم انسانوں کی نفع رسانی کے لیے بھیجے رہے ہو. کہ کیا نفع رسانی؟ کہ کپڑا بناؤ تاکہ لوگ بدن ڈھا کے
ہتھیار بناؤ تاکہ لوگ حوصلے رکھے حفاظت ہو. کہ نہیں, نفع رسانی یہ ہے کہ تم بھلائی کا حکم کرو برائی سے روکو, یہ ہے نفع رسانی. لام تخصیص کا ہے, لام تخصیص کا ہے کہ تم انسانوں کی ہدایت کے لیے ان کی رفع نفع ان کی جو ہے نفع رسانی کے لیے ہو. یہ لام تخصیص کا ہے. تخصیص ایک عربی کا لفظ ہے کہ خاص کر اس کام کے لیے. تو لام تخصیص کا ہے کہ امت کا کام یہ ہے کہ یہ امت بھلائی کا حکم کرے گی برائی سے روکے گی تو اللہ رب العزت اس امت کو امت کی ہدایت کا ذریعہ بنائیں گے. ورنہ بحیثیت تاجر ہونے کے, بحیثیت ملازم ہونے کے, بحیثیت زمیندار اور بحیثیت سرمایہ دار ہونے کے کوئی کسی کی ہدایت کا ذریعہ نہیں بن سکتا جب تک وہ بحیثیت داری کے استعمال نہ ہو. کہ بحث دعوت سے چلو تو پھر یہ کہ تم امت بناؤ گے. کہ امت کسے کہتے ہیں؟ کہ امت کہتے ہیں جو لوگوں کو دین سکھلا ہو. الذی یعلم الناس الخیر, یہ فرماتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ امت کا کیا مطلب؟ الذی یعلم الناس الخیر, جو لوگوں کو دین سکھلا ہو وہ ہے امت. امت کون ہے؟ جو لوگوں کو دین سکھلا ہو. تو اس امت کا نام امت پڑ گیا کہ اس کے دن میں امت کو دین سکھلانا ہے. اس لیے میرے بزرگ دوستو عزیزو, ہم اپنے دین کو لے کر حرکت میں آویں. یہ بات تو بالکل طے ہے, مسلم ہے کہ جب تک دعوت امت میں عام نہیں ہوگی کہ امت میں اسلام, امت میں ہدایت عام نہیں ہوگی. جتنی دعوت امت میں عام ہوگی اسباب ہدایت پھیلیں گے, اسباب ہدایت پھیلیں گے دعوت سے. اور جتنی امت دعوت کی محنت کو چھوڑے گی اور دعوت امت میں کم ہوگی تو اسباب دلالت پھیلیں گے, گمراہی کے اسباب پھیلیں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہر ایک اپنے دین کا داعی تھا, اس لیے دعوت کے دعوت عام تھی, ہر شخص دعوت دینے والا. اگر کوئی اسلام سے بھاگے, اگر کوئی اسلام سے بھاگے تو اس کو بھی دعوت دینے والے. اگر کوئی اسلام کی آواز سننا نہ چاہے تو اللہ اس کو سنواتے تھے اور وہ سنتے ہی داعی بنتا تھا, کیونکہ آپ کا طرز دعوت ہی ایسا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز دعوت ہی ایسا تھا کہ جو آپ کی دعوت کو سنتا اس کے اندر جذبہ پیدا ہوتا اپنی قوم کو دعوت دینے کا. بس دیکھو صاحب, اگر دعوت کے قصے سنا کرو. دعوت میں تاثیر ہے کہ دعوت ماحول کو بدل دے گی. دماغ نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ صبح دعوت دینے کے لیے قوم کو, تو شام تک قوم اسلام لے آئی, کلمہ پڑھ لیا, نماز سیکھ لی, مسجد بنا لی, اذان ہونے لگی, جماعت سے نماز ہونے لگی. نہ چار مہینے اور نہ سال, صبح سے شام تک. کیا ہو گیا کہ صبح سے شام تک دعوت دی اور مسجد بنائی اور نماز سکھلائی, کلمہ سکھلایا اور مسلمان ہو کے سب سے پہلا فریضہ ادا کر لیا. تو اسلام بغیر نماز, بغیر روزہ, بغیر حج, بغیر زکات اور بغیر ذکر, بغیر تلاوت, یہاں اسلام ہے. کیوں؟ کہ قومیت کا اسلام آ گیا اسلام کی دعوت نہ ہونے سے. جی ہاں, کہ صبح کو جا کر دعوت دی تو شام تک مسئلے بن گئی, جماعت سے نماز ہونے لگی, قبیلے میں اذانیں ہونے لگی, اذان بھی سکھلا دی. پھر اذان دعوت تامہ ہے. کہ شام تک سب ہو گئے. یہ کیا بات ہے؟ یہ بات یہ ہے کہ دعوت کی وجہ سے اسباب ہدایت پھیل گئے, بڑھ گئے. دعوت کی عمومیت نے انسانوں, مسلمانوں کو بھی اور بلکہ دعوت کو جنات تک پہنچا دیا کہ جنات کی دعوت دیتے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایک جماعت کو اللہ نے پھیرا جنات کی, اور ان جنات کی جماعت نے آپ کے پاس آ کر قرآن کو غور سے سنا, دھیان سے سنا, اور سن کر پھر دعوت دینے کی اپنی قوم کو. ایک طرف نہ الیک نفر من الجن یستمعون القرآن فلما حضروه قالوا انصتوا فلما قضي ولوا الى قوم منذرين.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به. دیکھو کتنی سخت دعوت ہے. جنات کی ایک جماعت آپ کی طرف آئی اور آپ کی بات کو قرآن کو دھیان سے سنا ہے, سمجھتے تھے کہ قرآن دعوت ہے, کہ قرآن دعوت ہے, تو قرآن کو سنا. جب آپ کی بات پوری ہو گئی فوراً یہ جنات کو دعوت دینے کے لیے چل دیے, بدلے اڑا قوم منظری اور جا کر ان کو دعوت دی کہ دیکھو ایک نبی آئے ہیں اللہ کا پیغام لے کر, ان کی دعوت کو قبول کر لو. عجیب و دعائی اللہ وآمن بھی, یہ پر ایمان لے آؤ. یا خلق من جنوبکم ویجیکم من عذاب علیم, کہ دو فائدے ہوں گے, تمہاری پچھلی ساری معاف ہو جائے گی اور اللہ تمہیں عذاب سے بچا لیں گے ہمیشہ کے لیے. اس میں میرے محترم دوستو اس بات پر یقین رکھو کہ دعوت امت میں ہدایت کو عام کرے گی, اس طرح صحابہ کے دور میں ہدایت عام تھی کہ اللہ ایک چرواہے کو ہدایت کا ذریعہ بناوے, کہ ایک چرواہے کی ہدایت کا ذریعہ ایک بھیڑیے کو بنا دے. درندہ ایک مرتبہ کہ ایک بھیڑیا بھاگا ایک بچے کے پیچھے یا ایک ہرن کے پیچھے, اور وہ ہرن جو تھا وہ دوسرے ہرن میں داخل ہو گیا. جیسے وہ ہرن حدود حرم میں داخل ہوا یوں کہیں حرم کے حدود کو دیکھ کر وہ بھیڑیا ایک دم پھیل گیا, کیونکہ من دخل کا نام ہی نا. آج انسان تو جانتے نہیں کہ حدود حرم میں داخلے سے امن ہو جاتا ہے, وہاں سے بھیڑیے بھی جانتے تھے کہ حدود حرم کہاں سے شروع ہو رہی ہیں, وہ حرم کے حد پر آ کر بھیڑیا پھیل گیا. یوں کہ دو مشرک صفائی بن امیہ اور ابو سفیان, یہ دونوں دیکھ رہے تھے کہ ایک ہرن کے پیچھے بھیڑیا دوڑا اور ہرن جیسے ہرن میں داخل ہوا بھیڑیا نے وہی اپنے پیر روک لیے اور شکار چھوڑ دیا. حالانکہ وہ اس کی غذا تھی کہ نہیں حدود حرم آ گئی ہے وہاں ٹھہر گیا. وہ جیسے ہی وہاں ٹھہرا تو یہ سفیان ابن حرب سفیان ابن امیہ یہ دونوں مشرک دیکھتے ہیں, کہا کہ بڑے تعجب کی بات ہے کہ بھیڑیا بھی جانتا حدود حرم کو. بھیڑیا نے کہا, ہاں بھیڑیا نے فوراً انسانی زبان میں بات شروع کر دی. بھیڑیا نے کہا ارے یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے, میں تمہیں اس لیے تعجب کی بات بتاؤں کہ اس لیے تعجب کی بات یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو تمہیں بلا رہے ہیں جنت کی طرف اور تم انہیں بلا رہے ہو جہنم کی طرف. تم دعوت دے رہے ہو جہنم کی طرف, وہ دعوت دے رہے ہیں جنت کی طرف. یہ دونوں کہنے لگے کہ خدا کی کے لات و عزا کی قسم اگر یہ بات مکے والے سن لیں گے اس بھیڑیے کی تو سارے کے سارے مکہ چھوڑ کے مدینہ چلے جائیں گے, یعنی سارے عزت کر لیں گے. دیکھو میرے دوست بزرگوں, مشرق کو بھیڑیے کے اس بات کے کہنے پر اس کا یقین ہے کہ اگر مکے کے مشرقین نے یہ بات سن لی تو یہ سارے کے سارے اسلام بہاریں گے. جو یقین ایک چرواہے کو بھیڑیے کی بات پر ہے آج وہ یقین دعوت پر خود مسلمانوں کو بھی نہیں ہے. چرواہے کی طرح بکریوں کو ایک بکری پہ حملہ کر لیا بھیڑیا نے پکڑ لیا, اس چرواہا آگے دوڑا اور اس نے اپنی بکری کو چھڑا لیا بھیڑیے کو. بھیڑیا وہیں بیٹھ گیا, کہنے لگا کہ اللہ نے مجھے رزق دیا تھا تم نے چھین لیا, اللہ نے رزق دیا تھا تم نے چھین لیا. تو کہنے لگا کیسے تعجب کی بات ہے کہ ایک بھیڑیا ہے اور انسان کے بارے میں بات کر رہا. بھیڑیا نے کہا یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے, میں تمہیں سیاح تعجب کی بات بتاؤں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں ہیں
اور کسی نے بھی کسی سنا رہے ہیں. چرواہا فوراً ابھی بکریوں کو لے کر مدینہ پہنچا اور سیدھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمے پہنچا اور جا کر اسلام قبول کیا. آپ نے سارے صحابہ کو جمع فرما لیا, اسکلہ جامعہ کا اعلان ہو گیا, سارے صحابہ جمع ہو گئے. آپ ہمایا بھری آپ ہمایا کہ بھائی کا قصہ سناؤ ان کو. چرواہے سے فرمایا, چرواہے نے سارا قصہ سنایا. آپ نے فرمایا کہ بھیڑیے نے سچ کہا ہے, بھیڑیے نے سچ کہا ہے کہ میں پچھلے انبیاء کا واقعات سنا رہا ہوں کہ اللہ رب العزت نے پچھلے کے ساتھ کیا کیا ہے. اس لیے میرے محترم بزرگوں دوستوں, بات یہ ہے کہ جتنی امت میں دعوت عام ہوگی کہ اتنے ہی اسباب ہدایت بڑھیں گے, اور جتنی امت کے اندر دعوت کم ہوتی جائے گی کہ اسباب گمراہی بڑھیں گے. کہ دعوت کے چھوٹنے سے امت میں ارتداد آئے گا اور ارتداد بھی اجتماعی آئے گا. اور یہ بیٹھے رہیں گے کہ میں ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے اور گمراہی اللہ کے ہاتھ. بے شک اللہ کے ہاتھ میں ہدایت ہے, لیکن اللہ نے ہدایت کے ذریعہ دعوت کو قرار دیا ہے نبیوں کے بعد. اب یہ کام امت کے ذمہ ہوا ہے, نبیوں کے بعد یہ کام امت کے ذمہ ہوا ہے کہ آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. لا نبی بعدی ولا امت بعدکم, کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں, تمہارے بعد کوئی امت نہیں. یہ آخری امت ہے, اس امت کے ذمہ آخری نبی کا کام ہے. یہ تو طے ہے بات. سمجھے کہ اسی جماعت کا کام ہے کہ نہیں, جس نے کلمہ پڑھا اس کے ذمہ یہ کام ہے. یہ جماعت کا کام نہیں ہے, یہ کوئی طبقہ ہے جس کا کام ہے. یہ کوئی جماعت تبدیل کی جماعت, جماعت کوئی جماعت نہیں ہے, بلکہ ہر امتی کے ذمہ کہ جس کا یہ امتی ہے تو اس کا کام اس کے ذمہ ہے کہ نبوت کا کام امت کے ذمہ, کہ اپنے نبی کے دین کو پھیلاؤ اور اپنے نبی کے دین کی دعوت کو زندہ کرو اور ایک امتی کو اس دعوت پر قائم کرو. یہ ہر امتی کی ذمہ داری ہے کہ یہ ذمہ داری کو پورا کرے گا اللہ اس کو نوازیں گے. یقینی بات ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی طرف بلانے والا اللہ کے اور اللہ کے بندوں کے درمیان رابطہ ہے, اور اللہ رب العزت اپنے طرف بلانے والوں کو دوسروں کے پہلے نواز دیتے ہیں. جو اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلاوے اللہ اس کو دوسروں سے پہلے نوازے. یہ اللہ کا دستور ہے. اسی میں بندوں کو دوستو عزیزو, راز یہ بات تو طے ہے کہ زندگی میں دین مجاہدے کا راستے سے آئے گا. راحتوں سے تو کفر پھیلتا ہے, باطل پھیلے گا راحتوں سے, اور ہدایت پھیلے گی مجاہدے سے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, کہ ہم اپنے راستے کی محنت کرنے والوں کو ضرور ہدایت دیں گے. اپنے راستے کی محنت کرنے والوں کو کہ اپنے راستے کی محنت کرنے والوں کو ضرور ہدایت دیں گے. اس یقین کے ساتھ محنت کرو کہ ہدایت کا پھیلنا دعوت پر موقوف ہے. جو مجھے دعوت نکل جائے گی دین نکل جائے گا, اور نکلا ہوا ہے. میرے مجھے بولو عزیزو, دائی کی تو یہ صفت ہے کہ دائی کی صفت یہ ہے کہ وہ دین کا نقصان برداشت نہیں کرے گا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے دن کی دعوت دینے والے تھے. کیا بات پیدا ہوئی؟ کہ یہ بات پیدا ہوئی کہ جو دین کی دعوت دے گا وہ دین نقصان برداشت نہیں کرے گا. اینقص الدین وانا حی, کہ دین نقصان ہو اور ابو بکر زندہ رہے تو ایسا نہیں ہوگا. کہ دین میں نقصان ہو اور ابو بکر زندہ رہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا. تو اللہ نے ارتداد کو روک دیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی فکر پر, ان کی محنت پر. اس بات کا یقین رکھو کہ ردت کا کوئی علاج نہیں سوائے دعوت سے. ورنہ امت سر سمجھتے تھے کہ جب امت دعوت چھوڑ دے گی تو پھر امت میں تبدیلی مذہب آ جائے گی. تو اپنے دین کی دعوت کے نہ دینے سے اپنے دین کی اہمیت کم ہوتی گئی, یہاں تک کہ دین چھوڑ دیا. اس کے لیے ارادے کرو, نیتیں کرو اور ہمت کر کے فرماؤ کہ اپنے دین کو قائم کرنے کے لیے کون تیار ہے. عرض کیے, اور دینی معلومات کے اضافے کے لیے بہترین کوالٹی کے شاندار آڈیو کیسٹ, اسلامک آڈیو کیسٹ, سبھی طرح کے نعت, تقریر, قرآت اور
استماعت کے ہوئے بیانات کے شاندار آڈیو کیسٹ اسلامک آڈیو کیسٹ اسلامک آڈیو کیسٹ خریدنے کے لیے اسلامک آڈیو کیسٹ سینٹر 231 بستی